في غار حراء كان حبيبي يخلو وحيدا روحا تناجي. شكرنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد الذي ارسله الله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا وعلى اله واصحابه الذين امنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي انزل معه اولئك حزب الله الا ان حزب الله هم المفلحون. اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسبح لله ما في السماوات وما في الارض الملك القدوس العزيز الحكيم هو الذي بعث في الأمين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل في ضلال مبين. صدق الله مولانا العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. صدق رسوله النبي الكريم ونحن على الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. میرے محترم دوستوں اور بزرگوں اللہ کا بہت بڑا کرم اللہ کا بہت بڑا احسان اللہ نے ہم سب کو ایمان اور اسلام کی نسبت پر جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. میرے بھائیوں جو لوگ ٹیک لگا کر بیٹھے ہیں اگر واقعی اتن مجبور ہے تو ضرور ٹیک لگا کر بیٹھے, لیکن اگر مجبور نہیں ہے ماشاء اللہ جمانے تو قریب قریب آ جائے, کیونکہ ہم اللہ کا ذکر کریں گے, آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھیں گے. جتنے ہم ساتھ میں بیٹھیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے رحمتوں کے برکتوں کے مغفرتوں کے فیصلے ہوں گے. اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو تندرستی عطا فرمائے, اللہ کے گھر کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. مجھے اس وقت آپ لوگوں کے سامنے ضروری باتیں کرنا ہے اس وقت کے حالات کے اعتبار سے. جیسے ابھی ہمارے مولانا علی صاحب بہت اچھے انداز میں توحید کی دعوت دے رہے تھے, ایک ایمان کو مضبوط کرنے کی دعوت دے رہے تھے. ہم سب بھی چند باتوں کا ارادہ کریں جس میں سب سے پہلا ارادہ یہ ہو کہ کرنے دھرنے والی ذات آواز نہیں آ رہی آپ کے ساتھ میں بولیں گے, کرنے دھرنے والی ذات ہے میرے پیاروں. جو ہوا کرنے والا کون, جو اس وقت ہو رہا ہے کرنے والا کون, ہم معلوم نہیں آئندہ کیا ہوگا لیکن وہ بھی کرنے والا کون, اللہ کسی کا محتاج نہیں. بولو اللہ نہ میرا نہ آپ کا کسی کا بولو محتاج ہے. وہ الگ بات ہے کہ ہم انگلی اٹھاتے ہیں, ہم انگلی اٹھاتے ہیں کہ آج کل ہمارا دھندا بالکل نہیں چلتا. صحیح میں ہمارا کاروبار بہت ٹھپ پڑ گیا. جتنوں کو دیکھو ایک ہی بات مانا قرضے میں ڈوب گیا, یا کسی کو دیکھو تو مانا بہت محنت کرتا مگر معلوم نہیں کوئی روزی کا ذریعہ کھلتا ہی نہیں. یعنی ہمارے یہاں جو بےچارے لاری لے کے چلتے ہیں نا وہ بھی پریشان ہیں, جو کپڑے کی دکان وغیرہ لگاتے بازار وہ بھی پریشان ہیں, اور جو ہائی درجے کے کانٹریکٹر اور بلڈر وہ بھی پریشان ہیں. اور سب کا جواب ایک ہی ہوگا, مانا الیکشن کا معاملہ ہے, کوئی کہے گا حکومت کا معاملہ ہے, کوئی کہے گا سپریم کورٹ کا معاملہ ہے, کوئی کہتا ہائی کورٹ کا معاملہ. آپ اللہ کے در میں بیٹھے ہو اللہ کو حاضر ناظر رکھ کر بتاؤ کیا ہمارا اللہ حکومت کا محتاج ہے, کیا ہمارا اللہ ہم کو روزی دینے میں حکومت کا محتاج ہے. نوٹ بندی ہو گئی تو ہم پرابلم میں, جی ایس ٹی قانون لگا تو ہم پرابلم میں. تو میرے پیاروں کیا اللہ کے لیے نوٹ بندی کوئی قانون ہے, اللہ کے لیے جی ایس ٹی کوئی قانون ہے؟ اللہ خود فرماتا میں روزی دیتا چھپر پھاڑ کے روزی دیتا, مجھے کوئی روکنے والا, تو پھر یہ ہم پر پرابلم کیوں آیا؟ میرے دوستو اسی پرابلم کو دور کرنے کے لیے میں اور آپ اس وقت جمع ہیں. انشاءاللہ بہت جلدی بات ختم کریں گے, لیکن اس پرابلم کا حل کیا ہے میرے پیارو, تین چیزوں کے لیے تیار ہو جاؤ, ہمارے سارے پرابلم حل ہو جائیں گے انشاءاللہ. کون کون سے تین چیزوں کے لیے تیار ہو جاؤ, جس میں سب سے پہلے ایک دل میں نیت کرو, یقین بناؤ کرنے دھرنے والا کون. آواز نہیں آئی آپ کی, بولو نا کرنے دھرنے والا کون. پورا مجمع میرا پیار محبت کے ساتھ ساتھ دے اور ایک یقین بنا کر ساتھ دے, تاکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے قیامت میں یہ مسجد کا کونا کونا ہمارے ایمان کی گواہی دے گا. ایک بات بتا دو, مسجد آپ نے بہت اچھی بنائی ماشاءاللہ, بولو اس کو بہت آپ نے شاندار بنایا الحمدللہ. آپ لوگوں کی محنت, آپ کے محلے والوں کی محنت, ہمارے مولانا انور صاحب کی محنت, اور ان محنتوں سے اتنا اچھا گلشن آپ نے تیار کیا ہے میرے پیاروں. ایک بات
قیامت آپ کو بتاؤ قیامت آئے گی نہ سب ختم ہو جائے گا بولو سب کہ ہمارا پورا محل ختم ہو جائے گا برباد ہو جائے گا صرف باقی رہے گی تو یہ مسجد باقی رہے گی جہاں اللہ کا گھر ہوگا وہ باقی رہے گا اور اللہ کا حکم ہوگا کہ اس کے ایک اینٹ پر بھی آنچ نہیں آنا چاہیے بلکہ فرشتوں کو حکم ہوگا صحیح سلامت مسجد کو اٹھاؤ اور اسی کو جنت کا محل بنا دو سبحان اللہ تو یہ مسجد کبھی ختم ہونے والی نہیں فنا ہونے والی نہیں یہ باقی رہنے والی جگہ ہے اس لیے ہم یہاں پر اپنا ایمان مضبوط کریں تو قیامت میں یہ اللہ کا گھر بھی ہمارے حق میں گواہی دے گا بولو ان شاء اللہ تو پورا مجمع ساتھ میں بولے نا ہم سب کا پیدا کرنے والا کون بولو اللہ ہی ہمیں کھلانے والا کون بولو اللہ ہی ہمیں کھلانے والا کون اللہ ہی ارے مجھے بولنے کی طاقت دینے والا کون بولو اللہ ہی آپ سب کو سننے کی طاقت دینے والا کون بولو اللہ ہی آسمان و زمین کا بنانے والا کون میرے پیارو ایک بات یاد آئی تو بتاؤں پھر ہم آئیں گے انشاءاللہ سب بولو نا کرنے بھرنے والا کون ہوں آپ کو معلوم ہوگا ہارون رشید ایک بادشاہ گزرے ہیں ان کا زمانہ تھا حضرت ہارون رشید رحمت اللہ علیہ بڑے بادشاہ گزرے ان کا زمانہ تھا اور ان کو پتا چلا کہ 10 چور ایک کمرے میں ہیں اور وہاں چوری کا مال بانٹا جا رہا ہے اب ڈائریکٹ بادشاہ کو انفارمیشن ملی پولیسوں کو خبر نہیں درباریوں کو خبر بادشاہ کو ڈائریکٹ انفارمیشن ملی پورا چہرہ سرخ لال ہو گیا اپنے بہت سارے پولیس کو بلایا اپنے درباریوں کو بلایا اور کہا مجھے یہاں کرسی پر بیٹھے بیٹھے خبر ملتی ہے اور تم سارے ملک میں چکر لگاتے ہو ساری گلیوں میں چکر لگاتے ہو تمہیں پتا نہیں چلتا فلاں جگہ پر ایک گھر ہے جس گھر میں 10 چور بیٹھے ہوئے ہیں اور 10 چور مل کر چوری کا مال بانٹ رہے ہیں اس سے پہلے کہ وہ گھر سے نکلے ان کے ہاتھوں میں کڑیا پاؤں میں پیڑیا باندھ کے میرے سامنے لے کر آؤ اب وہ پولیسوں کو جب یہ خبر ملی ہم کو خبر نہیں ملی اور بادشاہ کو ڈائریکٹ خبر ملی سب دوڑے دوڑے اس زمانے میں گھوڑے ہوتے تھے وہ گھوڑے پہ دوڑے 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 سب اس گھر بیٹھے گھر کا دروازہ توڑا تو حقیقت میں بولو کتنے چور بیٹھے تھے اور بڑے ٹاکو کتنے 10 بیٹھے تھے اور آپس میں چوری کا مال پٹ رہا تھا بس انہوں نے ہاتھوں میں کڑیا پاؤں میں بیڑیا اور یہ مارنا تھاڑنا شروع کیا کیونکہ ان کو سب سے بڑا دکھ اس بات کا تھا کہ ہم نے پکڑا نہیں ہے یہ تو بادشاہ کو کسی نے خبر دی اور اس پر ہم کو یہاں بھیجا گیا یعنی ہمارا کوئی کمال نہیں ہے یہ کمال تو بادشاہ کا خیر انہوں نے انفارمیشن صحیح تھی سب کو پکڑا جکڑا باہر لے کر آئے اس میں ایک اتنا ہوشیار تھا کسی طرح بھاگ گیا بولو کسی طرح وہ اب بچے کتنے بادشاہ نے کتنے بولے تھے اور ہے کتنے نہ پکڑے تو 10 ہی تھے مگر ایک چکما دے کر نکل گیا بھائی وہ ڈاکو ہوتے تھے وہ چور ہوتے تھے لوٹےرے ہوتے تھے بڑے ٹھگ ہوتے تھے کسی طرح چکما دے کر ایک جو ہے وہ بھاگا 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 اور نکل گیا اب بچے کتنے اب پریشان کہ بادشاہ کو یہ تو کہہ نہیں سکتے کہ ایک بھاگ گیا ورنہ بادشاہ کہے گا اتنی بڑی پولیس کی ٹولی آئی اتنے بڑے درباریوں کی ٹولی آئی اور ایک بھاگ گیا اور تمہیں پتا بھی نہ چلا تمہیں کسی کو پتا بھی نہ چلا تو ہمارے کو تو سسپینڈ کر دیا جائے گا ہماری نوکری جائے گی آپ کریں تو کیا کریں ہے کتنے 9 اور لے کر جانا کتنے ہیں اب وہ 9 کو لے کے جا رہے ہاتھوں میں کڑیا پاؤں میں بیڑیا لے کے جا رہے ایک کھیت دیکھا کھیت میں بےچارا کوئی مزدور کام کر رہا تھا آپس میں کا اس کو لے لو کیونکہ ہماری نوکری کا سوال ہے ہمارا سسپینڈ ہو جائیں گے ہماری تنخواہیں ختم ہو جائے گی ہمارے بیوی بچے کیا کھائیں گے اور یہ کھیت میں ہے اور چہرے سے لگتا ہے کوئی اجنبی لگتا ہے کوئی دیہاتی لگتا ہے کوئی گاؤں کا لگتا ہے اس کو لے لو کچھ بھی بولے گا لے لو اس کو لے لو یہ پولیس سارے گئے اور جا کر اس کو بےچارے غریب کو پکڑ لیا وہ غریب بےچارا کہاں اس کی بیوی کہاں اس کے بچے وہ غریب بولتا گیا میں نے چوری نہیں کی ارے وہ بولتا گیا میں نے کبھی چوری کے بارے میں سوچا بھی نہیں لیکن سارے پولیسوں نے دباؤ ڈالا نہ تو چور ہے اور تجھے کہنا پڑے گا کہ تو چور دے ہاتھوں میں کڑیا پاؤں میں کڑیا اس کو بھی دے دیا ساتھ میں ہو گئے 10 پورے بولو 10 تو پورے ہو گئے آج یہی چلتا جو گنہ گار ہے گھوم رہا ہے اور جو بے قصور ہے وہ اندر جکڑا ہوا ہے اب یہ 10 کے 10 دوپہر کا وقت ہے ہارون رشید کا دربار بولو ہارون رشید کا دربار اور آ کر خبر دی گئی کہ جس 10 کے بارے میں آپ نے ڈائریکٹ خبر دی تھی انفارمیشن بالکل صحیح تھی اور 10 چور باہر کھڑے ہیں ہاتھوں میں کڑی آئے پاؤں میں بیڑی آئے ہارون رشید کا بلاؤ سب کو سامنے بلاؤ وہ بادشاہ تھے ایک کے بعد ایک کے بعد ایک پھر ان کو لایا گیا 10ویں نمبر پر کس کو
वो जो खेत में से पकड़ा हो बेचारा बादशाह हो गया था बादशाह, आपको भी चेहरे से चोट लगता, मैं आपको चेहरे से चोट लगता हूँ, ये तो इन लोगों ने मुझे खेत में से उठा लिया, मेरे हाथ में कड़ी आ जा रही है, पाँव में भेड़ी आ जा रही है, मुझे बहुत मारा, मैंने कभी चोरी नहीं की, कहा मैं गरीब आदमी हूँ, मेरी बीवी यहाँ से कोसों दूर रहती है, मेरे छोटे छोटे बच्चे, उनको पता भी नहीं होगा कि मैं हारून रशीद के दरबार में मुजरिम बन के आया, मैं तो खेती में काम करता था। इतना रोया, लेकिन उस वक्त हजरत हारून रशीद बहुत गुस्से में थे, कहा सबको जेल में डालो, डालो सबको जेल में डालो। चलो दसों दस कहाँ चले गए बोलो ना, जेल में गए। अब कुछ दिन के बाद एक ऑर्डर आया, ऑर्डर ये आया कि इन्होंने जितनी चोरी की है इनके रिश्तेदारों को बोलो कि उतने पैसे जमा कराए तो हम इनको छोड़ देंगे। और उस जमाने में खत चलते थे, उस जमाने में मोबाइल वाली मुसीबत नहीं थी, खत का जमाना था, सबको खत दिए गए कि एड्रेस लिखो अपने अपने रिश्तेदारों के नाम लिखो और लिखो कि तुमने चोरी कितनी की है, तुम्हारे पास कितना पैसा था, वो सारा का सारा लिखो, पहले बादशाह पढ़ेंगे, बादशाह पढ़ने के बाद उस पर मोहर लगाएंगे, उसके बाद ये खत तुम्हारे रिश्तेदार के पास जाएगा और वो लोग पैसा जमा कराएंगे, तब जाके तुम्हें यहाँ से छोड़ दिया जाएगा। वो नौ थे, नौ खानदानी लोग थे, उन्होंने अपने अपने लेटर लिखे, बादशाह ने मोहर लगाई, वो दसवें के पास आए कि भाई तू भी खत किसको लिखो, किसको लिखो, मुझे तो बहुत दूर कोई गांव में मेरी बीवी बच्चे हैं, मुझे तो वहां का आता पता भी नहीं मालूम है, छोटा सा मेरा झोपड़ा है, मैं किसको खत लिखूं, मेरा कोई रिश्तेदार होता तो खत लिखे ना, तो वहां का जो जेलर था कहने लगा सड़ते रहो फिर जेल में, इसलिए जब तक तुम खत लिखोगे नहीं, सामने वाले आएंगे नहीं, पैसा जमा कराएंगे नहीं, वहां तक यहां से आजादी मिलने वाली। नौ के रिश्तेदार कुछ जमाने में आए, नौ के नौ छूट गए, बचा कौन, कसूर जिसने कोई गुनाह किया नहीं, जिसने कभी चोरी के बारे में सोचा नहीं। एक दिन मालूम नहीं फजर की नमाज इस अल्लाह के बंदे ने पढ़ी और पढ़ने के बाद कहता है लाओ खत लाओ, मुझे भी खत लिखना है, मुझे भी खत लिखना है। तो वो जेलर ने कहा कब से तुझे कहते हैं कि तेरे रिश्तेदार को खत लिख ले, कोई ना कोई आएगा तुझे छुड़ाएगा, मामला खत्म होगा, तू तो किसी को खत लिखने को तैयार नहीं। कहा नहीं आज मुझे खत लिखना है, तो पूरा खत लिखा कि मैं बेकसूर हूं ये हूं। तो सामने वाले जेलर ने कहा एड्रेस तो लिख, कहां भेजना है भाई, बादशाह पहले पूछेंगे खत भेजना कहां है। तो कहा कि बादशाह को नहीं देना है खत, मैंने लिख दिया किसको देना है। तो क्या लिखा था मालूम, मिनल अब्दी जलील इलल रब्बिल जलील, उसने जो जुमला लिखा एक गुनहगार बंदा आज खत लिखता है अपने पैदा करने वाले परवरदिगार को, मिनल अब्दी जलील यानी गुनहगार बंदा खत किसको लिख रहा है, इलल रब्बिल जलील, बहुत बड़े अल्लाह को खत लिखता है। तो जेलर ने कहा अरे अल्लाह का एड्रेस किसको मालूम है और तेरा खत अल्लाह को कैसे पहुंचाऊंगा। उसने कहा कुछ करना नहीं, तुम खिड़की के बाहर हाथ डालो और ये खत को उड़ा देना, जाएगा तो जाएगा मेरे अल्लाह के पास जाएगा, नहीं जाएगा तो यहाँ पड़ा होना, मैं भाग तो नहीं रहा यहाँ से। मेरे प्यारो जेलर भी हंसता रहा कि बेवकूफ आदमी है, कोई अल्लाह को खत लिखता है, अरे भाई कोई अल्लाह को खत लिखता है। खैर उसने जैसा हुक्म था लेकिन यूं हवा में खत को फेंक दिया। मेरे दोस्तों ये फजर के बाद का मामला है, कौन सा मामला है, फजर के बाद का मामला। आपको मालूम है बादशाह हारून रशीद जोहर की नमाज के बाद, बोलो जोहर की नमाज के बाद सोने के लिए गए होंगे, बादशाह का मामूल था कैलोला के जोहर के बाद थोड़ी देर आराम करना, तो आराम करने गए होंगे, जोर से झपट के उठे और फौरन खड़े होकर कहा सबको बुलाओ, सबको बुलाओ, मेरे दरबारियों को बुलाओ, पुलिसों को बुलाओ, पूरे महकमे को जमा करो। अचानक सबको जमा किया और कहा ये नाम का आदमी हमारे जेल में है। वो जो नाम था उस आदमी का, तो सबने कहा कि हाँ ये है, वो दस में से आया था, दस जो आए थे ना उसमें आया था, उसमें नौ तो चले गए, वो एक अभी भी। हाँ बादशाह हारून रशीद ने कहा मुझे ले चलो ना वहां पे, अब बादशाह का महल दूर, जेल दूर, कहा मुझे ले चलो। तो सबने कहा आप बादशाह है, आप क्यों तकलीफ उठाते, हम उसको लेकर आते आपके कदमों में ला के रखते। बादशाह ने कहा अल्लाह की कसम वो नहीं आएंगे, मैं खुद उनको मिलने के लिए जाऊंगा। गए जा वहां पर पहुंचे, जाकर उसको देखा, बादशाह फौरन पहचान गए, कहा तुम ही हो ना, कहा जाओ आ जाओ। बादशाह ने बुलाया, बड़े शान के साथ घोड़े पर बिठाया, अपने महल में लाए, नहलाया धुलाया, खाना पीना, जब खाना पीना सब हो गया तो बादशाह ने कहा तुमको तुम्हारे घर पे जाने के लिए ऊंट और घोड़े की सवारी मौजूद है, आप सब लेकर जाओ।
और देखो इतनी इतनी जमीन भी मैंने तुम्हारे नाम पे कर दी है, और ये जो सोना चांदी है ना ये अपने बीवी को दे देना, और ये तुम्हारे लिए खल्ला अनाज भरा है ये तुम्हारे बच्चों के लिए है, ये सब मैंने तुम्हें हदिया कर दिया। बस एक बार मुझे कह दो कि मैंने तुमको माफ कर दिया, मुझे माफ कर दो। तो बेचारा हो तो गरीब आदमी ने कहा, बादशाह ये सब देखकर तो मेरे को कुछ समझ में नहीं आता, मेरे को ये बताओ मैं माफ तो करूंगा लेकिन पहले ये बताओ ये सब हुआ कैसे। कहा मैं जोहर की नमाज के बाद सोया था। बोलो मैं जोहर की नमाज के बाद अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खाब में आए और अल्लाह के रसूल पाक सात अदब ने तुम्हारा नाम लिया और तुम्हारा चेहरा मुझे बताया और मुझे कहा कि इसको मिलने के लिए बुलाना नहीं, तुम चले जाना और इससे माफी मांगना, अगर इसने माफ कर दिया तो कयामत में मोहम्मद भी तुम्हें माफ कर देंगे। तो बादशाह ने पूरी बात हमारे नबी को कही कि मुझे नहीं मालूम ये बेकसूर है। हमारे नबी ने फरमाया जाओ कि ऐ दो जिसका कोई नहीं होता उसका जमीन पर मोहम्मद हुआ करता है। बोलो जिसका कोई नहीं होता उसका जमीन पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। बादशाह बहुत रोए, रोकर कहा मैंने तुमको यहाँ नहीं बुलाया, मैं तुमको खुद जेल में मिलने आया, बड़ी शान के साथ मैं तुमको लेकर आया, जो जो मेरे नबी ने कहा था नहलाना धुलाना खिलाना पिलाना और तुम्हारे नाम जमीन करना, तुम्हें सोना देना चांदी देना तुम्हें गल्ला देना अनाज देना सवारी देना सब मैंने दे दिया, मेरे नबी का हुक्म था माफी मांगना। बादशाह ने हाथ जोड़कर कहा मुझे अल्लाह के वास्ते माफ कर दो। उसने कहा जाम मैंने तुम्हें माफ कर दिया। जैसे बादशाह को कहा मुझे माफ कर दिया, बादशाह ने कहा अरे मोहम्मद ने भी माफ कर दिया, अल्लाह ने भी माफ कर दिया। मेरे प्यारों खैर वो जो वाकया था वो चले गए होंगे, क्या हुआ तो किताबों में नहीं लिखा, मुझे ये बताना है मेरे प्यारों अल्लाह हर जगह मौजूद है। बोलो अल्लाह, क्यों हम अल्लाह को नहीं पुकारते, क्यों लोगों के सामने शिकायत करते मेरी दुकान नहीं चलती, मेरा कारोबार नहीं चलता, मेरी बीवी मेरी बात नहीं मानती, मेरे बच्चे मेरी बात नहीं मानते, क्यों सबको बोलते हैं। हजरत जुनैद बगदादी ने फारसी में जुमला कहा था जिसका उर्दू में तर्जुमा है कि हमारा मामला सबके साथ जुड़ा है रब के साथ नहीं जुड़ा है। सब और सब मस्जिद में बैठे बैठे अपने बच्चों की गीबत करते हो, आपका बच्चा चलो आपकी बात नहीं मानता मस्जिद में दूसरे को आके बोलते हो कि मेरा पिता ऐसा मेरी माँ ऐसी मेरी बीवी ऐसी, सच बता उसने क्या उखड़ लिया, क्या उखड़ लिया उसने, तुम्हारे बेटे का कौन सा प्रॉब्लम हल कर दिया। जब अल्लाह के घर में आए हो किसकी तरह मुतवज्जे हो जाओ, अल्लाह दो रकअत नमाज पढ़ो ना, दो रकअत नमाज पढ़ो। अभी मैंने एक बात बताई थी वो शायद बात आपको समझ में आ जाए तो बहुत अच्छा, लेकिन इतना बोल दो भाई करने धरने वाला कौन होता है, अल्लाह ही है। साथ में बोलना करने धरने वाला कौन, आपको मालूम है, आपको मालूम है एक रात मदीने में, बोलो एक रात मदीने में, मेरा अपना ख्याल है रात के एक बजे दो बजे होंगे, खजा हमारे यहाँ सूरत में तो रात को एक दो बजे सूरज जागता है माशाल्लाह, है ना, सब तवे पर आमलेट, हाँ हमारा सूरज झाँकता है माशाल्लाह। अभी मैं तो कितनी मरतबा रात को बयान करके मौलाना अनवर साहब कभी रात को एक बजे दो बजे आता हूँ, मैं देखता हूँ बहुत सारे ओटे पर जवान जवान लड़के बैठे होते और हाथ में एक से एक पावली नजर आता है मेरे को। खैर मैं अभी वो बात नहीं करता, अभी मैं पहले बुनियादी बात पर आऊं, मदीने में रात के अंदाजन कितने बजे होंगे, और वो उस जमाने में रात में एक दो बजे मतलब सब सो गए, सबके घर बंद, और उस जमाने में रास्ते पर लाइट और बल्ब और लैंप कुछ भी नहीं होता, बिल्कुल अंधेरा छाया हुआ, सारी दुकानें बंद, सारे मकान बंद, सारी मार्केट बंद, सारे बाजार बंद, और रात को तकरीबन एक दो बजे अल्लाह के रसूल पाक बोलो मोहम्मद रसूलुल्लाह अपने घर में आए। बोलो कहां पर आए, अपने घर आए। अब हमारे नबी को बहुत भूख लगी थी मेरे दोस्तों, बहुत भूख लगी थी, आए दरवाजा खिटखिटाया, हजरत आयशा हमारी माँ ने दरवाजा खोला, हमारे नबी ने अस्सलाम वालेकुम वालेकुम अस्सलाम, फिर हमारे नबी ने पूछा अफिल बैती शयून घर में कुछ है, बहुत भूख लगी अल्लाह के रसूल ने फरमाया आयशा हमारी माँ, बोला आयशा हमारी माँ और अल्लाह के रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा आपकी बीवी, कहा घर में कुछ है, हजरत आयशा की आंखों में यूं आंसू है, कहा अल्लाह के रसूल कुछ नहीं करे कुछ नहीं है, और हजरत आयशा ने फरमाया मुझे भी बहुत भूख लगी है घर में कुछ भी नहीं,
आप भी आए, आपको भी भूख लगी है, घर में कुछ भी नहीं। मेरे दोस्तों, उस रात के सन्नाटे में हमारे नबी फरमाते इंतजरी या आयशा, आयशा इंतजार करो, अल्लाह कोई ना कोई इंतजाम करेगा। मैं रात को 1-2 बजे, अल्लाह क्या इंतजाम करेगा? सारे दुकानें बंद है, सारे मकान बंद है, सारी मार्केट और सारा बाजार बंद है, लेकिन अल्लाह के रसूल ने फरमाया आयशा इंतजार करो, अल्लाह इंतजाम करेगा। ये बोलकर हमारे नबी दरवाजे के बाहर, बोलो दरवाजे से, तो हजरत आयशा घबरा गई कि मेरे नबी रात को कहां जाएंगे, कौन सी मार्केट में, कौन से बाजार में, किसके घर पर जाएंगे। हजरत आयशा को हिम्मत ना हुई कि पूछे मेरे नबी आधी रात को कहां जा रहे। हजरत आयशा, ऊपर उनके घर में ऐसी छोटी सी खिड़की थी जिसको अरबी में कहते हैं नाफिदतुन, अरबी में क्या कहते हैं। हजरत आयशा ने उसमें से देखा, देखा हमारे नबी कहीं नहीं गए, दरवाजे से बाहर निकले तो मस्जिद नबवी, हजरत आयशा का घर, बाहर निकलो तो मस्जिद है। हजरत आयशा फरमाती मैंने वो नाफिजा यानी वो खिड़की में से देखा मेरे नबी अल्लाह अकबर, ये कौन सी नमाज पढ़ रहे, ईशा तो हो गई ना, रात को 1 बजे कौन सी नमाज है, न फजर न जोहर न असर न मगरिब न ईशा, ये नफल 2 रकात हमारे नबी अल्लाह अकबर। आयशा कहती मैंने देखा 2 रकात नमाज पढ़ी, उसके बाद इतना रोए, मालूम नहीं क्या मांगते थे लेकिन रो रहे थे अल्लाह के सामने, बहुत देर तक रोए। हजरत आयशा फरमाती मेरे अल्लाह की कसम, जैसे उन्होंने दुआ खत्म की मैं फौरन वहां खिड़की से उतर गई और ऐसे बैठ गई जैसा कुछ मैं जानती नहीं। कहते थोड़ी देर में मेरे नबी ने फिर दरवाजा खिटखिटाया, मैंने दरवाजा खोला, हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अस्सलामुअलैकुम, मैंने वालेकुम अस्सलाम, फिर मेरे नबी की आंखों में आंसू थे। आयशा अफिल बैठी शयोन, घर में कुछ है? आयशा कहती ना आप पहले भी तो आए थे। मैंने कहा घर में कुछ नहीं, अभी भी घर में कुछ नहीं। फरमाया इंतजरी आयशा, आयशा इंतजार करो, अल्लाह इंतजाम करेगा। फिर चले गए। फिर हजरत आयशा फरमाती वही नाफिजा वही खिड़की में से मैंने देखा अल्लाह अकबर। कितनी रकातें हो गई बोलो ना, कितनी हो गई, पहले दो फिर दो, कितनी हो गई? और फिर वही दुआ, रो धो के दुआ, फिर घर में आए और आकर कहा अस्सलामु अलैकुम, वालेकुम अस्सलाम, अफिल बैती शयून, घर में कुछ है? आयशा ने फरमाया मैं बार बार आपको कहती हूँ घर में कुछ नहीं, और इस रात के सन्नाटे में कौन दरवाजा खोलेगा, कौन दुकान वाला खोलेगा, कौन मार्केट वाला खोलेगा, कौन बाजार वाला खोलेगा। हमारे नबी ने फरमाया इंतजरी आयशा, आयशा इंतजार कर, अल्लाह की कसम मेरा अल्लाह इंतजाम करेगा। बोलो गए हमारे नबी। फिर बात हजरत आयशा फरमाती फिर वो नाफिजा वो खिड़की पर हमारे नबी अल्लाह अकबर। कितनी रकाते हो गए? 6 रकात के बाद हमारे नबी दुआ मांगे। हजरत आयशा वो खिड़की में से रो के देख रही कि मेरे नबी कितना रो रहे, 6-6 रकातें पड़ी, कितनी दुआ। हजरत आयशा फरमाती मेरे अल्लाह की कसम मेरे घर का जो दूसरा दरवाजा था ना पीछे का, कोई खिड़खिटा रहा है। हजरत आयशा फरमाती है मैं खिड़की पे से उतरी और सीधे दूसरे दरवाजे पर गई, दरवाजा खोला। हजरत आयशा कहती है मेरे अल्लाह की कसम सामने खाना पड़ा हुआ है, पका हुआ खाना, बहुत सालन रखा हुआ है, पकी हुई गरम गरम रोटी रखी है और पीछे गल्ला भी रखा है, अनाज भी रखा है, गेहूं भी रखे हैं और बहुत सारा अनाज रखा हुआ। अब हजरत आयशा घबरा गई कि आधी रात को मेरे घर के दरवाजे को कोई खिटखिटाता है और दरवाजा खोलो तो कोई रखता है। हजरत आयशा ने जोर से कहा मन बिल बाब, कौन है दरवाजे पर? तो दूर से आवाज आई उस्मान, बोलो बोलो सुभान अल्लाह, यानी कौन हजरत उस्मान, बहुत मदीने के मालदार थे। तो हजरत आयशा ने कहा आधी रात को क्यों आए? तो हजरत उस्मान ने दूर से कहा सोया था, अचानक ख्याल आया मेरे नबी को खाने को मिला होगा कि नहीं मिला होगा। वहां से हजरत उस्मान दूर से चेहरा भी नहीं बता रहे, दूर से कह रहे अम्मा आयशा मुझे नहीं मालूम मेरे नबी घर में है या नहीं है, मुझे ये भी नहीं मालूम कि मेरे नबी आराम कर रहे हैं या तहज्जुद की नमाज पढ़ रहे हैं, मुझे ये भी नहीं मालूम कि मेरे नबी भूखे हैं या नहीं है, बस मुझे ख्याल आया एक मोहब्बत जागी कि तू तो खा के सो गया, नबी खाए होंगे कि नहीं खाए होंगे, इसलिए पका हुआ खाना भी लेकर आया हूँ कि भूख लगी हो तो अभी खा ले, और कच्चा खाना भी लेकर आया हूँ ताकि 2-4 दिन तक अल्लाह ने इंतजाम कर दिया। और हजरत उस्मान ने क्या कहा, आयशा अम्मा आयशा अगर जागते हो तो मेरा सलाम कह देना, बाकी मेरी वजह से उनको डिस्टर्ब मत करना। हजरत उस्मान चले गए, हजरत आयशा सारा खाना देकर घर में आए। हमारे नबी कितनी रकातें पड़ चुकी, 6 रकात दुआ मांगी जिससे हमारे नबी आए, आंखों में आंसू थे। कहा आयशा अफिर बैठी शयून, घर में कुछ है? हजरत आयशा ने कहा मेरे प्यारे नबी आओ हाथ धो लो, खाना तैयार है। हमारे नबी ने कहा मिन ऐन, कहां से आया खाना?
حضرت عائشہ نے پوری داستان حضرت عثمان جی سنا دی اور کہا آپ کو سلام بھی کہا, آپ کو سلام بھی کہا اور سلام کہہ کر چلے گئے. میرے دوست کو ہمارے نبی کی آنکھوں میں آنسو تھے, دسترخوان بچھا ہوا اور عائشہ کہتی آؤ نا میرے نبی, آؤ ہاتھ دھو لو نا, یہ میں آپ کو ہاتھ دھلا دیتی ہوں, آ جاؤ نا کھانے بیٹھ جاؤ. ہمارے نبی نے فرمایا انتظار عائشہ تھوڑا انتظار کرو میں تھوڑی دیر میں آتا ہوں, یہ کہہ کر دروازے سے حضرت عائشہ کہتی. پھر میں وہ کھڑکی پر گئی تو میں نے دیکھا اللہ اکبر, کتنی رکعتیں ہوگی اور کیونکہ دعا مانگی. پھر آئے اور آ کر کہا چلو عائشہ کہا دسترخوان بچھا دو, کھانا بچھا دو, چلو ہاتھ دھو لیں, آپ بھی ہاتھ دھو لیں میں بھی ہاتھ دھو لوں, ہم لوگ ساتھ میں بیٹھ کے کھانا کھائیں گے. جب ہمارے نبی نے کھانا کھانے بیٹھے ہماری ماں حضرت عائشہ سامنے بیٹھی اور عائشہ نے کہا کھانے سے پہلے ایک سوال پوچھوں آپ کو. ہمارے نبی نے کہا پوچھوں. کہا کہ میں نے کھڑکی سے سب دیکھا, آپ نے سب مینا کے آٹھ رکعتیں پڑھی لیکن پہلی چھ رکعت تو سمجھ میں آئی کیونکہ بھوک لگی تھی آپ کو, میرے کو بھی بھوک لگی تھی, کھانے کا انتظام نہیں ہوا تھا لیکن چھ رکعت کے بعد کھانے کا تو انتظام ہو گیا. پھر آپ دو رکعت نماز پڑھنے واپس کیوں گئے؟ ہمارے نبی نے روتے روتے کہا پہلی چھ رکعتوں میں اللہ سے کھانا مانگا کہ اللہ بھوک لگی ہے, گھر والوں کو بھوک لگی ہے, اللہ دو دن ہو گئے کھانے کو کچھ نہیں ملا, اور جب کھانا مل گیا تو دو رکعت پڑھ کے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ دینے والا تو تو ہی ہے. تو پہلی چھ رکعتوں میں میں نے صبر کا سبق دیا اپنے آپ کو اور آخری دو رکعت میں میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ اسی نے خیر سے انتظام کر دیا. میرے پیاروں کتنی رکعتیں پڑھی؟ آواز نہیں آئی. کس نے پڑھی؟ ہمارے آپ کا تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ. پھر بولو میں کتنی رکعتیں پڑھی؟ اور ہم نے فجر کی نماز, ہم نالائق اور نے فجر کی نماز. اچھا ہمارے نبی نے جو پڑھی وہ فرض نماز تھی, واجب کی نفل, پڑھو تو ثواب ہے نہ پڑھو تو کوئی گناہ نہیں. میں نفل کا قانون ہے کہ اگر پڑھو گے تو ثواب ہے, نہیں پڑھو گے کوئی گناہ. تو ہمارے نبی سے بڑھ کے اللہ کی قسم کوئی نبی نہیں, وہ تو کتنی رکعتیں پڑھے اور ہم لوگ فجر کی. یہاں کتنے نمک حرام بیٹھے, کتنے نالائق اور کمینے یہاں پہ بیٹھے جن کی کتنی فجر کی نماز سے باقی ہوگی. اور باہر بہت بڑی بڑی پٹلائی کرتا ہوگا, باہر بہت ہوشیاری بڑھتا ہوگا, حالانکہ اللہ کی قسم اس سے بڑا نمک حرام اور دھوکے باز. ابھی الیکشن کا معاملہ نا دیکھو کتنے لوگ بولتے مانا الیکشن میں کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا کیا ہوگا, لیکن چیٹنگ بہت ہوتی ہے, دھوکا بہت ہوتا ہے, خیانت بہت ہوتی ہے. میں نے کہا ان کو کیا کو ڈھونڈتے ہو بھائی, جو انسان انسان کو دھوکا دیتا ہے اس کو ڈھونڈتے ہو؟ آؤ عیسیٰ کی مسجد میں آؤ, یہاں انسان اللہ اور اللہ کے رسول کو دھوکا دیتا ہے. یہاں جو بیٹھے نا بیٹھے نہیں الیکشن والا, انسان نے انسان کو دھوکہ دیا, قیامت میں وہ اپنا جواب دے گا. ہم کلمہ پڑھنے والے, اللہ پر ایمان لانے والے فجر کی نماز چھوڑ کر ڈائریکٹ اللہ اور مدینے والے محمد کو دھوکہ دیتے ہیں, تو اس دھوکے باز کی کائی کو فکر کرتے ہو؟ یہاں جو بیٹھے ان کی فکر کرو نا, یہاں بیٹھے ہوئے ہمارے محلے میں رہتے دھوکے باز, نمک حرام, خیانت کرنے والے, فراڈ کرنے والے, ذرا تو آنکھوں میں شرم رکھو, ذرا تو شرم رکھو کہ ہم کس کو. اچھا اے اے آپ لوگ ناراض مت ہو, ادھر ایمان سے بتاؤ میرے کو, یہ نماز جو پڑھنے کا نا فجر ظہر عصر مغرب عشاء بولو پڑھنے کا نا, یہ قانون کس نے بنایا؟ ہماری ماں نے؟ میں نے بولو نا, ہمارے ابا نے؟ ہمارے یہاں کا سماج اور سوسائٹی نے قانون بنایا یہ نماز کا قانون؟ ڈائریکٹ بولو بنانے والا کون؟ اللہ. اللہ نے کہا نماز پڑھنا, بولو کس نے کہا؟ اللہ نے قرآن کریم میں کئی جگہ پر فرمایا نماز پڑھنا, نماز پڑھنا فرمایا. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين فرمایا, واقيموا الصلاة واتوا الزكاة. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا والذین هم على اللہ نے فرمایا وامر اغلق بالصلاة واصطبر علیها. جگہ جگہ پر اللہ نے کہا نماز پڑھو, نماز پڑھو.
میرے دوستو نماز پڑھنا اللہ اور مدینے والے محمد کا قانون ہے. جو یہ بیٹھے ہوئے جو قدار جو نماز نہیں پڑھتے, ٹھیک ہے باپ ناراض ہوتا ہے, ہونے دو, ماں ناراض ہوتی ہے نا, ہونے دو. ارے ہمارا سماج کہتا ہے بے نمازی سماج کام میں نہیں آئے گا, لیکن اتنا تو سوچو کہ میں روزانہ صبح میں اللہ اور محمد کا قانون توڑتا ہوں, پھر میری دکان کیسے چلے, میرا مکان میں سکون کیسے لگے گا. لگاؤ مکان بڑے بڑے بنا, ایئر کنڈیشن لگاؤ, سکون نہیں, رات کو نیند نہیں ہے. کیوں؟ اس نے کسی اور کو دھوکہ دیا ہوتا تو شاید سو گیا ہوتا, یہ ڈائریکٹ اللہ اور محمد کو دھوکہ دے دیا. بھائی میری باتیں سمجھ میں آ رہی ہے؟ اور یہ ہمارے جوان مولانا انور, آپ اور میں تو بوڑھے ہو گئے, باقی یہ جوان موبائل, ہاں موبائل پہ ایمان نہیں. آج مولانا کوئی نئی جگہ پہ جاؤ نا تو سب سے پہلے ہم, آپ کو یاد ہوگا ہم لوگ کوئی بھی نئی جگہ پہ جاتے تو پہلے پوچھتے یہاں مسجد کا ہے, پوچھتے نا, پھر یہاں کیسا قرآن پاک کا رکھا ہوا ہے, ہوتا کہ نہیں ہوتا. یہ سب جوانوں کو پوچھو, کوئی بھی جگہ نئی جگہ پہ جاتے ہیں, کسی کیا مہمان بن کے جاتے, کوئی ہال میں دعوت کے لیے جاتے, سب سے پہلے چارجر کا ہے, وائی فائی, یہاں کا نیٹورک کیسا ہے, کیوں سدھرو میرے دوستو سدھرو. یہ موبائل پورا دن, چلو ٹھیک ہے بھائی موبائل ہے, میں حرام نہیں بولتا موبائل کو, میں مکرو بھی نہیں بولتا, ضرورت کی چیز ہے, ٹھیک ہے رکھو اپنے پاس, لیکن میرے پیاروں پورا دن اس میں بیزی رہنے کا, نہ ماں کو پوچھنے کا نہ باپ کو پوچھنے کا, پورا دن موبائل. ارے بڈھے بڈھے مولانا انور سر دکھتا نہیں, کم بخت بڈھا. ارے چھوٹے چھوٹے بچے چار چار سال کے پانچ پانچ سال کے جن کو کچھ نہیں معلوم, لیکن وہ چیچی چوچو چیچی چوچو گھر میں کرتے تو اما جو ہے ہماری اما بہت نیک ہو گئی, ہماری ماں بہت نیک ہو گئی, یوں موبائل دیتی لے بیٹا کھیل, لے بیٹا کھیل. اب وہ چار سال کا پانچ سال کا کبھی یوں بٹن دبائے گا یوں بٹن دبائے گا اور کچھ کھیلے گا, وہ ماں خوش ہوتی ہے کہ میرا پانچ سال کا بیٹا ماشاء اللہ اتنا اچھا موبائل استعمال کرتا. میں نے کہا کل وہ دن آئے گا سب سے پہلے تیرے کو گھر سے باہر نکالے گا. صحیح کہ غلط بول رہا ہوں؟ اور موبائل میں کیا ہے, گیم کھیلتے ہیں موبائل. ابھی کوئی گیم شروع ہوئی میں نام بھول جاتا ہوں گھڑی گھڑی, وہ کیا گیم کھیلتے ہیں معلوم نہیں, ایک سورت میں بیٹھا ہے تو ایک کئی سورت کے باہر بیٹھا ہے تو کوئی بمبئی میں بیٹھا ہے اور پوری ٹیم تیار ہو جاتی ہے. وہ تو میرے کو کچھ نہیں معلوم تھا, یہ تو میں اپنے سورت میں ایک مرتبہ بلڈنگ سے اترا نا تو نیچے ایک لڑکا بیٹھا تھا, 20-22 سال کا لڑکا بیٹھا تھا اور وہ مجھ سے بہت تعلق رکھتا, جب بھی میں بلڈنگ میں جاتا السلام علیکم وعلیکم السلام ہماری بہت بات چیت ہوتی, لیکن اس دن میں نے دیکھا وہ ہمارے ریسیپشن پہ نیچے بیٹھا تھا اور میں گزر گیا اس کو پتا بھی نہیں, میں باہر نکلا میں نے سوچا یہ بیٹھا ہی اللہ کا بندہ, نہ میرے کو سلام کیا نہ میں نے اس کو سلام کیا, چلو کم سے کم سلام کرنے تو جائے. میں واپس بلڈنگ میں آیا میں نے کہا السلام علیکم, وہ اتنا بزی اور تو میں چپ چاپ کھڑا رہا. تھوڑی دیر میں کیا کیا معلوم, اس نے کوئی بٹن دبایا اور اس کے بعد کہتا ہاں کچھ پیا تو نہیں اس نے, صحیح میں نے گھبرا گیا, میں خرید گیا, میں نے کہا بیٹا کیا ہوا کیوں ایسے زور زور سے, گاڑی صاحب وہ جیت گیا. جیت گئے کیسا جیت گئے؟ اس نے بتایا کہ وہ بٹن دبائے بندوق سے گولی لے کی دھار کر کے جو اس کا ٹارگیٹ تھا نا اس میں لگ گئی, بتا میں جیت گیا. میں نے صحیح میں میرے سے رکا نہیں گیا مولانا, آپ کے جیسا میرا بھی دماغ ہے, میں نے لیکن اسی نے موچی پہ تھار کر کے مارا ہے. میں نے کہا بے شرم بے وقوف تیرے کو پاؤلی نہیں پاؤلا بولنا چاہیے, لیکن میرے کو افسوس ہے کہ یہاں بھی کتنے پاؤلے بیٹھے ہوئے, ان کو مارنے کی میرے کو ہمت نہیں, بہت سارے پاؤلے بیٹھے ہیں یہاں پہ پورا دن موبائل. اور کیا کرتے معلوم ہے, ننگی لڑکی آدھا کپڑا پہنی ہوئی ناچ رہی ہے, یہ دیکھتا موبائل میں کیا ملا, دیکھ مل گئی وہ ہم کو, نہیں نہیں وہ مل گئی ہم کو, یہ دیکھے گا دیکھے گا دیکھے گا, پھر اپنے دوست کو فون کرے گا, ہلو بہت اچھی کلپ آئی ہے تیرے کو بھیجوں, وہ کم بخت کارٹون پہلے سے تیار ہے, وہ بولا ہاں بھیج بھیج, یا اب اسے بٹن دبایا, او ننگی لڑکی جو آدھا کپڑا پہن کے ناچ رہی ہے او سیدھا اس کے موبائل پر گیا اور وہ دیکھتا ہے, دیکھنے کے بعد فون کرتا ہے, کیا بھائی بہت سوپر ویری ہاٹ,
और फिर वो ढाया क्या बोलता, ढाया बहुत बड़ा ढाया बोलते ना, वो क्या बोलता मालूम, कहा मैंने तो एक बटन दबाया 200 जगह पर पहुंच गया, मेरे दोस्तों एक लड़की नाच रही है आधा कपड़ा पहनी है, 200 जगह पर हमने पहुंचाया ईसा जी मस्जिद वालों। अल्लाह को हाजिर नाजिर रखकर बताओ, अगर वो हमारी बेटी होती तो, वो नाचने वाली अगर हमारी बेटी होती तो 200 जगह पहुंचाते आप लोग, यानी हाँ या नहीं, हमारी बहन होती तो, हमारे घर की बहू और इज्जत होती तो, नहीं ना, तो वो लड़की किसी की तो, उसका कोई तो भाई होगा, उसकी भी तो कोई माँ होगी, उसका भी तो कोई बाप होगा। और हमारे नबी ने फरमाया जैसी करनी वैसी भरनी, अल्लाह की कसम मस्जिद वालों, मुझे बहुत डर लगता है कहीं वो दिन ना आए गुनाह हम करें, सजा हमारी बेटियों को भुगतना पड़े, कल हमारी बेटी और बहन बाजार में आए और हम चिल्लाए ना नहीं, अल्लाह ऊपर कहता इनका कसूर नहीं है, गुनाह तूने किया था सजा तेरी बेटी भुगत रही है। क्या मोबाइल में रखा है मेरे प्यारो, क्या रखा है मोबाइल, गेम खेलने में क्या मिला भाई, क्या मिला, चलो आज तक आप 200 गेम जीत गए, 1000 गेम जीत गए, क्या मिला मोबाइल में आप तोड़ो। मेरे दोस्तों ये मोबाइल को हटाओ अपनी जिंदगी से, मेरे को तो कभी कभी डर लगता कहीं ये मोबाइल हमको कब्र में आजाद में तो मुबतला नहीं करेगा, ये मोबाइल कहीं कयामत में हमको जवाब देगा भाजी तो नहीं कर देगा, अरे कयामत में हमारे नबी कहेंगे तूने मेरी उम्मत की एक खातून को ऐसा बदनाम किया था, तूने ये मोबाइल पर झूठ बोला था, तूने गीबत किया था, तूने चुगली किया था, तूने मोबाइल पर इल्जाम लगाया था, तूने हजारों पे तौबतें लगाई थी, कयामत में क्या नबी को जवाब देंगे मेरे दोस्तों। इसलिए मैं आपसे कहता हूं कि मोबाइल रखो, मैं ये नहीं बोलता कि मोबाइल हराम, बोलो मैं ये नहीं बोलता कि मोबाइल रखो, लेकिन मेरे दोस्तों काम के वास्ते रखो, बाकी ऐसे सब करने में क्या मिलता है मेरे प्यारों, मोबाइल में झूठ बोलने का, कीमत करने का, किसी को ब्लैकमेल करने का, कम मोबाइल में गेमिंग करने का, जुआ खेलने का, लड़कियों को नचवाने का, बड़े बड़े गाने देखने का, क्या है मेरे प्यारों, ये कलमे वाला काम करता है ऐसा। इसलिए आज से कौन कौन तैयारी करा मेरे पास हाथ ऊपर करके बोलोगे मोबाइल रखोगे, मोबाइल तोड़ना, अरे किसी का 40-50 हजार दिखाए को मोबाइल तोड़े भाई, मोबाइल मैं तो कहता हूँ मोबाइल में बयानात रखो, तकरीर रखो, कितनी अच्छी अच्छी नज़में आती है वो रखो, नाते पाक रखो, अरे मेरे प्यारो नाते पाक रखो, कोई नबी को मोहब्बत से सुन लेता है अल्लाह उसके गुनाहों को भी माफ कर देता है। तो मोबाइल रखोगे लेकिन थोड़ा चेंज करना है उसको, गलत चीजों को डिलीट करना है और सही चीजों को उसमें लोड करना है, कौन कौन तैयार है हाथ ऊपर करे, बोलो आज आज से गेम तो नहीं खेलेंगे, बोलो। अरे कैसा गेम खेलते हो, बेचारा कमा धमा के आदमी घर में आकर अपनी बीवी को पूछता बीवी को कहाँ है, बोलो, तो जाता है बेटे के कमरे में, बेटा बेटा तो बेटा बेटी के कमरे में, वो भी फिर क्या करता है निकालता है जेब में से, चलो अपन भी शुरू हो जाता है। मैं छोटा सा मदरसा चलाता हूँ मौना, आपको मालूम होगा छोटा सा मदरसा, लेकिन मेरे मदरसे में कम से कम 27 केस आए तलाक के, और तलाक की वजह मोबाइल। जब हमारे जैसे मदरसे में 27 केस आते हैं तो बताओ बड़े बड़े दारुल उलूम में कितने केस गए होंगे तलाक के, और तलाक किसकी वजह से हो रही है, अल्लाह के बंदो ये खिलौना फेंक दो, फेंको मतलब इसको डिलीट कर दो, सब गंदी चीजों को डिलीट कर दो, अल्लाह रसूल की भाई अल्लाह रसूल की तारीफ करो उस पर भाई। एक आज आपको बताता हूँ, दरूद पढ़ते हो रोजाना, मुश्किल है भाई इन लोगों से बात करना, मैं निकाह कबूल करवा रहा हूँ आपका, दरूद पढ़ते हो ना, एक किताब में मैंने पढ़ा कि मक्का में, बोलो कहाँ पे, मक्का में एक भीख मांगने वाला, अरे बोलो मक्का में एक भीख मांगने वाला, ईमान भी कबूल नहीं किया था, मक्का में होता है ना भीख मांगने वाले होते हैं ना, ऊपर वाले के नाम पे दे दो भाई, ऊपर वाले के नाम पे दे दो, ऊपर वाले के नाम पे दे दो। तो एक मक्का में भीख मांगता मांगता अबू जहल के पास गया, किसके पास गया, और अबू जहल की पूरी टोली बैठी हुई थी, और वो भीख मांगने वाला आया ऊपर वाले के नाम पे दे दो, ऊपर वाले के नाम पे दे दो। तो अबू जहल और उनकी टोली ने कहा चलो इसका मजाक उड़ावे, डबल मजाक, कैसा मजाक उड़ावे, अबू जहल ने कहा देखो वहां हजरत अली खड़े, और हजरत अली बहुत गरीब है, बोलो हजरत अली बहुत गरीब है, इनको इनको कहेंगे उसके पास जाओ, बहुत सखी आदमी है, वो किसी को खाली हाथ नहीं भेजता, तो मजाक इसका भी होगा और मजाक
حضرت علی کا بھی ہوگا اس کا بھی مطلب ہوگا فقیر کا کہ ہم اس کو جھوٹ بول رہے ہیں حالانکہ ہم سب مالدار یہاں کے عہدیدار ہم یہاں کے وزیر ہم یہاں کے بڑے یہاں پر بیٹھے ہم اس کو کچھ نہیں دیں گے ان کو وہاں اشارہ کرو دیکھو وہ حضرت علی وہاں کھڑے ہوئے نا اور حضرت علی کے گھر میں تو کھانے کے لالے پڑے ہیں تو حضرت علی ان کو منع کریں گے تو یہ فقیر ان کو کچھ بولے گا وہ ان کو کچھ بولیں گے ہم کو تو بیٹھ کے تماشا دیکھتے ہیں بھائی ہم کو تو بیٹھ کے تماشا اور کیا کہا معلوم فقیر کو پورے مکے میں سب سے مالدار آدمی ہے ادھر چلے جاؤ نام علی ہے اور دیکھو نہ بولے گا تو زبردستی لے لینا اسے تو بہت پیسہ ہے مگر بہت کنجوس ہے اسی طرح فقیر کو کیا معلوم فقیر گئے کس کے پاس گئے حضرت علی نے کہا حضرت علی نے بڑے پیار سے کہا اے مانگنے والے ڈیڑھ دن ہو گئے میرے گھر میں بھی کھانا نہیں میرے گھر میں چولہا نہیں چلا میرے گھر میں چولہا نہیں چلا میرے گھر میں کھانا تو فقیر نے کہا مجھے معلوم تھا آپ ایسا بولنے والے وہ کہا وہ جو ٹولی بیٹھی ہے نا وہ حضرت علی نے دیکھا وہ ابو جہل کی پوری ٹولی بیٹھی ہے کہا وہ سب نے میرے کو پہلے ہی بولے تھے کہ تم ایسا بولیں گے لیکن تم کو اوپر والے نے بہت دیا ہے ارے تھوڑا دے دو گے تو کیا جائے گا حضرت علی نے کہا اچھا ان لوگوں نے تجھے یہاں پہ بھیجا ہے کہاں تو کلا ہاتھ لاؤ اپنا ہاتھ لاؤ ہاتھ لاؤ اور مٹھی بند کرو چلو مٹھی بند کرو تو فقیر آیا یوں مٹھی کرو کرو آپ لوگ بھی کرو یوں مٹھی کہا بس ایسی مٹھی بند کر کے ادھر جاؤ وہاں جا کے مٹھی کھول دے اور کہہ دینا کہ یہ علی نے ہم کو دیا ہے تو فقیر کہتا ہے پہلے دو تو صحیح ارے وہاں جا کے مٹھی کھول دینا پہلے آپ کچھ رکھو تو میں مٹھی بند کرو علی نے کہا رکھ دیا میں نے رکھ دیا بس تم مٹھی بند کرو اور مٹھی بند کر کے وہاں چلے جاؤ جہاں ابو جہل بیٹھا ہے جہاں اس کے ساتھی بیٹھے اور وہ تمہارا بھی مذاق اڑانا چاہتے میرا بھی مذاق اڑانا چاہتے جاؤ ان کے سامنے جا کے مٹھی کھول دینا فقیر تو فقیر ہوتا ہے مانگنے والا تو مانگنے والا ہوتا ہے کہا ٹھیک ہے میں وہاں کھولوں گا لیکن کچھ نہیں ملے گا تو واپس آؤں گا آپ یہاں سے بھاگ مت جانا میرے کو دھوکہ دے کے بھاگ مت ابھی دیکھا میں یہی کھڑا ہوں جا وہ گئے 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 وہ سارے لوگ جہاں بیٹھے تھے نا ویسے مٹھی لے کر گئے تو سب نے ہنستے ہنستے کہا کیا ملا انہوں نے کیا دیا معلوم نہیں کیا دیا وہ تو میرے کو کہا تم کو نہیں معلوم کیا دیا کہا اس میں کچھ دیا تو کہا کیا ہے کہا انہوں نے تو کہا مٹھی بند کرو اور سب کے سامنے جا کے مٹھی کھول دینا تو سب نے کہا کھول دو وہ تمہارا مذاق اڑاتے جیسے کھولا اللہ جل جلالہ کی قسم سونے کا ٹکڑا ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا اتنا بڑا سونا تھا جس کی قیمت اس زمانے میں 1000 دینار اتنا بڑا سونے کا ٹکڑا اور فقیر بھی ہے انہوں نے اتنا بڑا سونے کا تو اور یہ سب کھڑے ہو گئے کہ یہ کہا انہوں نے کہا مٹھی کھولنا میں نے مٹھی کھول دیا پیسے کی لالچ تو سب کو آتی ہے نا ابو جان نے کہا چلو ہم بھی چلے علی کے پاس ہم کو بھی شاید مٹھی میں کچھ سب آئے آئے وہ فقیر بھی آیا وہ فقیر نے آ کر کہا ارے آپ نے تو میرے کو بہت دے دیا یہ تو میری زندگی بھر کی کمائی ہو گئی اب تو میرے کو بھکاری بن کے بھیک مانگنے کی بھی ضرورت نہیں ہے اتنا بڑا سونے کا ڈلہ 1000 دینار کا تم نے دے دیا یہ فقیر تو شکریہ ادا کرتا ہوا چلا گیا اب ابو جان اس کی پوری ٹولی وہاں پر آئے اور کہا کہ علی سچ بتاؤ یہ کہاں سے آیا کیونکہ ہمیں معلوم ہے کہ تم تو بہت غریب ہے کہاں سے آیا حضرت علی کی آنکھوں میں آنسو تھے کہا میں امتحان میں کامیاب ہو گیا بولو میں امتحان میں سب نے کہا کون سا امتحان کہا میں نے اس کو کہا تھا مٹھی بن کر اور ایک مرتبہ میں نے اس پہ درود شریف پڑھا جو نماز میں پڑھتے ہیں ایک مرتبہ میں نے درود شریف پڑھا کے نماز میں پڑھتے پھر میں نے 2 منٹ اللہ سے کہا کہ اگر میرے اور میرے تبھی کی بہت بچتی ہے تو ان کے ہاتھ کو خالی مت رکھنا اللہ جو چاہے تو اس میں بھر دینا اس لیے کہ آج میرے ایمان اور میرا امتحان ہے حضرت علی فرماتے اللہ کی قسم میں اپنے امتحان میں کامیاب ہو گیا میرے اور میرے نبی کی محبت سچی ثابت ہو گئی اتنا کہنا تھا ابو جہل کی ٹولی میں 3 آدمیوں نے اسی وقت ایمان قبول کر لیا ابو عثمان ایک آواز آئی اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ میرے پیارے دوستو جو نبی پر درود پڑے بولو سبحان اللہ جو نبی پر درود پڑے اور محبت کے ساتھ درود پڑے ارے صرف فقیر کی آنکھوں پر اگر کوئی نبی کے ساتھ محبت کرتے ہوئے درود پڑے ان ہاتھوں میں گوہر آ جائے ان ہاتھوں میں جوہر آ جائے ان ہاتھوں میں 1000 دینار کا سونے کا ڈلہ آ جائے ایک درود پاک نبی کی محبت میں پوری زندگی کو بدل دے میرے پیارو اگر نبی کے حکم پر 5 وقت کی نماز پڑھے بولو کرے گی انشاءاللہ آج سے وعدہ کرو میرے پیارو
اللہ کے ساتھ تعلق جوڑے گی انشاءاللہ اور نبی سے سچی محبت کرے گی. بولو کریں گے انشاءاللہ, یعنی سچی محبت کریں گے انشاءاللہ. مجھے زیادہ لمبی چوڑی بات نہیں کرنا, آخری بات پر آ رہا ہوں میرے پیاروں, لیکن پورا مجمع پکا سچا وعدہ کرے گا, کرے گا انشاءاللہ. پہلی بات کا وعدہ کروں آج سے, یہ موبائل, اے بچوں آپ لوگ سے بھی کہتا ہوں, موبائل نہیں, نہیں ہم کو کیا ضرورت ہے موبائل, بچوں کو کیا ضرورت ہے, کوئی ضرورت نہیں. اور ہماری ماؤں کو, عورتیں سن رہی ہیں مولانا, بس نہیں سنتی ہو تو کوئی بات نہیں, آپ سنا دینا ہماری ماں بہنوں کو کہ جی سن رہی ہے کہ یہ مائیں جو ہے نا, مائیں اللہ کی قسم میں ہمارے بچوں کو بگاڑ رہی ہے. ہاں ابھی مجھے اس نے کہا مولانا میری اماں تو بہت روتی ہے. اب کیا سمجھے آپ, کیا سمجھے بہت روتی کا مطلب کیا سمجھے, کیا سمجھے رات کو تہجد روکتی ہوگی, روتی ہوگی, یا یہ سمجھو کہ نماز کے بعد روتی ہوگی. میں نے کہا اللہ جزائے خیر دے تمہاری ماں کو, اس لیے کہ امت سے رونا ہی ختم ہو گیا, تمہاری ماں بہت روتی ہے نا, بہت بڑی. تو کہا ہاں, میں نے پھر میرے کو, میں نے پوچھا کہاں روتی, کہا وہ ٹی وی سیریل دیکھتے دیکھتے بہت روتی. لیکن کیوں ٹی وی, کہا وہ ٹی وی سیریل میں معلوم نہیں وہ کوئی ہیروئن تھی, اس کا باپ مر گیا, اس میں میری ماں بہت روئی. میرے دوستو یہ سن سن کے کیا دماغ میں آتا ہے, یہ آنسو کا کچرا جس کو ہمارے نبی نے رحمت کہا تھا, ہم نے آنسو کے قطرے کو بھی لعنت بنا دیا, آنسو کے قطرے کو بھی ہم نے لعنت بنا دیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے عورتوں کو اتنا اونچا مقام دیا, اتنا اونچا مقام دیا, اگر ہماری عورتیں سمجھنے کو تیار نہیں, صحیح میں بولو نا, ہماری عورتیں سمجھنے کو تیار نہیں. اے میرے پیارو, کیا وہ زمانے کی عورتیں ہمارے نبی سے محبت کرتی تھی, بولو سبحان اللہ, کتنی محبت کرتی تھی, بولو سبحان اللہ. آپ کو معلوم ہے ایک عورت اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور رو کر کہنے لگی کہ میں پانچ جگہ کام کرتی ہوں. میں آپ نے کام کرنے والیوں کو دیکھا ہوگا نا, ان کے گھر پہ بھی کام کرتی ہے, صبح 7 سے 9 ان کے گھر پہ, تو 10 سے 12 دوسرے کے گھر میں. تو ایک عورت بیچاری ہے, کہا اللہ کے رسول میں 5 گھر میں کام کرتی ہوں, لیکن آج مجھے بہت بخار ہے, مجھے تھوڑی دیر ہو گئی ہے, اور وہ جو گھر ہے نا جن گھروں میں میں کام کرتی ہوں وہ لوگ مجھے بہت ڈانٹیں گے, وہ لوگ مجھے بہت ماریں گے. اللہ کے رسول آپ کچھ لکھ کر دے دو نا, کچھ لکھ کر دے دو نا, میں ان عورتوں کو بتا دوں تاکہ وہ مجھے مارے نہیں, وہ مجھے ڈانٹے نہیں. میں 5 گھر پہ کام کرتی ہوں, میں بیوہ عورت ہوں, میرے بچے ہیں, لیکن آج بخار کی وجہ سے مجھے دیر ہو گئی تو میں ان کے گھروں پہ نہیں گئی, اگر گھر پہ جاتی تو میرے کو سب مل کے بہت ڈانٹتی. میں آپ کے پاس آئی ہوں میرے دوستو, قربان جاؤ ہمارے نبی پر. فرمایا لکھنے لکھوانے کی ضرورت نہیں, میں خود تمہارے ساتھ چلتا. بولو سبحان اللہ, کہ ہمارے نبی آگے آگے گئے. اب وہ 5 گھروں میں جہاں کام کرتی تھی وہاں دور ہمارے نبی کھڑے ہو گئے, اور ہمارے نبی نے بہت, ہمارے نبی کی آواز سے بڑھ کر اللہ کی قسم کوئی آواز, ہمارے نبی نے بڑے پیار سے کہا السلام علیکم. بولو السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. اے عورتیں, اے بیٹیاں, اے بہنیں, ذرا دروازہ تو کھولے. بولو کوئی دروازہ کھلا؟ پھر ہمارے نبی تھوڑی دیر رکنے کے بعد پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, میری بہنیں, میری بیٹیاں, دروازہ تو کھولے. بولو دروازہ کھلا؟ نہیں. وہ عورت بھی ہے نا, لیکن سب پانچوں پانچ گھر کے دروازے بند ہیں. پھر ہمارے نبی کسی مرتبہ بلند آواز سے کہا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اے بہنیں, بیٹیاں, محمد دروازے پر آئے ہیں, ذرا دروازہ تو کھولے. بولو دروازہ کھلا؟ تو ہمارے نبی نے اس عورت سے کہا یہ تو کوئی دروازہ کھولتا نہیں, ہم بعد میں آ جائیں گے, چلو ہم چلتے ہیں. جیسے ہماری نبی چلنے لگے پانچوں دروازے کھل گئے. بولو سبحان اللہ, اور وہ عورتیں باہر آ گئی, اللہ کے رسول آئیے, اللہ کے رسول. ہمارے نبی نے فرمایا تم سنتی نہیں ہو, میں نے 1 مرتبہ سلام کیا, 2 مرتبہ سلام کیا, تیسری مرتبہ سلام کیا, تم نے دروازہ نہیں کھولا, وہ تو میں واپس جا رہا تھا. اور سب عورتوں نے ایک بات میں کہا پہلی مرتبہ آپ کی آواز سن لی تھی تو کہا دروازہ کیوں نہیں کھولا؟ ہم سوچتے تھے جتنی نبی کی طرف سے سلامتی کی دعائیں ملیں گی لیتے جاؤ نا. میرے نبی نے پہلے السلام علیکم, تم پر سلامتی ہو, اللہ کی رحمت ہو, اللہ کی برکتیں ہو. ہم نے سوچا میرے نبی دوسری مرتبہ بھی دعا دے دے, میرے نبی تیسری مرتبہ بھی دعا دے دے, کیونکہ ہم کو معلوم ہے کہ نبی زمین پر بولتے ہیں, اللہ آسمان پر فیصلہ کرنے والا ہے. بس ہمارے نبی نے کہا کہ یہ عورت روتے روتے میرے پاس آئی تھی, بیمار ہے, اور آپ لوگ ہر مہینے ان کو پگار دیتے ہوں گے, بہت بیمار ہے, اس کو بخار ہے, بیوہ ہو رہے ہیں, آج دیر ہو گئی ہے, تمہارے گھر کام کرے گی, لیکن مارنا نہیں اس کو, ڈانٹنا نہیں اس کو, غصے مت ہونا اس پر, اس لیے کہ میری امت میں سے ہے. اور
اللہ رسول سے بہت محبت کرتی ہے. وہ پانچوں عورتیں باہر نکلی, کہا میرے نبی آپ آ گئے, آپ سے کہہ لو اس عورت کو ہمارے گھر میں کام کرنے نہ آئے, لیکن مہینے بھر میں ہم جو دیتے ہیں وہ اس کے گھر پر پہنچا دیا کریں گے. میرے دوستوں, ہمارے نبی نے کہا ایسا کیوں؟ اس کی وجہ سے تو ہم کو آپ کی دعا ہی ملتی, سلامتی کی دعا مل گئی, رحمت کی دعا مل گئی, برکتوں کی دعا مل گئی. تو وہ اس زمانے کی عورتیں تھیں جو ہمارے نبی کی سلامت والی دعا, رحمت والی دعا, برکت والی دعا کے لیے ترسا کرتی تھی. اور آج ہماری ماں بہنیں ٹی وی سیریل پہ بیٹھی ہوئی ہے. کاش کہ میرے پیاروں ہم لوگ کچھ تو سمجھے. بولو آج ارادہ کرتا ہوں انشاءاللہ, سب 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 لوگ بولو ارادہ کرتا ہوں انشاءاللہ. دیکھو جو بھی ہے, ابھی میں اس وقت آخری بات آپ کے سامنے لا رہا ہوں اور بہت جگہ پر لاتا ہوں یہ بات, ہماری ماں بہنیں بھی سنیں, آپ بھی سنیں, اس پر بات ختم کریں گے. لیکن سب سے پہلے پورا مجمع یہ بتاؤ, نماز پڑھیں گے انشاءاللہ؟ یعنی آواز نہیں آ رہی. دیکھو سب چیز کا خلاصہ, یہ موبائل جیسی مصیبت کو چھوڑنا ہو نماز پڑھو. اگر کسی کو سگریٹ بیڑی گٹکا مارنے کی عادت ہو, بولو. لوگ کہتے ہیں اب تو پینے کی عادت ہو گئی, اب چھوٹنا بہت مشکل ہے. میرے دوستو, چھڑانے والا کون؟ ہاں کسی کی دوا ہو سکتا, کہو کہ بھائی دوا سے فائدہ نہیں ہوا, کہو مولانا کے پاس گیا تھا تعویذ سے فائدہ, لیکن اللہ جو نسخہ بتائے گا وہ نسخہ غلط نہیں, بولے گا وہ نسخہ غلط. اور اٹھاؤ قرآن, اٹھاؤ 21 پارا, کون سا پارا؟ 21 پارا پہلی آیت. اللہ فرماتے اتلو ما اوحی الیک من الکتاب واقم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر ولذکر اللہ اکبر واللہ یعلم ما تصنعون. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے اے میرے امتیو, نماز قائم کر لو, تم زمین پہ نماز قائم کرتے جاؤ گے, سارے گناہ چھڑانے والا کون؟ میرے دوستو, روزی میں برکت آئے گی, سارے گناہ ختم ہو جائیں گے. لیکن ایک بار پھر ایک مرتبہ بولو, کون کون نماز پڑھیں گے؟ نماز پڑھیں گے انشاءاللہ. میرے کو خالی 15 منٹ دے دو, اس میں بات ختم. نماز پڑھیں گے نہیں انشاءاللہ؟ چلو میں آپ کو بتا دوں, نماز نہیں پھر ایک مرتبہ بولو پڑھیں گے نہیں انشاءاللہ؟ میں ہر جگہ پہ یہ سناتا ہوں تاکہ ہماری ماں بہنیں بیٹیاں آپ سب لوگوں کے دماغ میں یہ بات اندر تک اتر جائے, اللہ نے جہنم بنائی. ہاں بولو, نہیں بولو نا, جہنم بنائی. قرآن کریم میں 14 پارے میں اللہ فرماتے میں نے جہنم بنائی اور 7 جہنم بنائی. کتنی جہنم اللہ نے بنائی؟ 7. اللہ نے فرمایا وَإِنَّ جَهَنَّمَ لَمَوْعِدُهُمْ أَجْمَعِينَ لَهَا 7 أبواب لِكُلِّ بَابٍ مِّنْهُمْ جُزْءٌ مَّقْسُومٌ. اللہ فرماتے بولو نا کتنی جہنم بنائی؟ اور پہلی والی جہنم اللہ نے بنائی, اس سے ڈینجر, اس سے ڈینجر, جلدی جلدی, اس سے خراب, اس سے خطرناک, اس سے خطرناک, اور اس سے خطرناک. ساتھ میں کتنی جہنم اللہ نے بنائی میں آپ کو انگلیوں پر گناتا ہوں, آپ لوگ یاد تو کرو گے نہیں انشاءاللہ. سب سے پہلی جہنم جو اوپر والی جہنم اللہ نے بنائی, اس کا نام ہے جہنم. سب ساتھ میں بولیں گے, کیا نام ہے؟ جہنم. بولو کیا نام ہے؟ اللہ نے فرمایا انا ارسلناک بالحق بشیرا ونذیرا ولا تسأل عن اصحاب الجحیم. پورا مجمع بولے, پہلی جہنم کا نام میں ساتوں بتاؤں گا انشاءاللہ. بولو پہلی جہنم کا نام, اس سے خطرناک نمبر 2, اس کا نام ہے سقر. بولو کیا نام ہے؟ سقر. اللہ نے فرمایا وما ادراك ما سقر لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. کتنی ہو گئی؟ چلو تیسری جہنم اس سے خطرناک, اس کا نام ہے لزا. بولو کیا نام ہے؟ لا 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 زا. کلا انها لزا نزاعة للشوى تدعو من ادبر وتولى وجمع فاوعى. کتنی ہو گئی؟ چوتھی والی اس سے خطرناک, اس کا نام ہے حطاما. بولو کیا نام ہے؟ اور یہ تو بچوں کو بھی یاد ہوگا, اما پارے میں. بولو کون سے پارے میں؟ پڑھو نا میرے ساتھ میں, اما پارے میں. وما ادراك ما الحطمة نار الله الموقدة
کتنی ہو گئی؟ چار. پانچویں اس سے خطرناک حاویہ. بولو حاویہ. وہ بھی قرآن کریم میں آپ کو معلوم ہوگا, پڑھو میرے ساتھ میں. کتنی ہو گئی؟ پار. شکی کا نام ہے سعیر. بولو کیا نام؟ پچیس سے پارے میں سعیر. فریق فی الجنہ وفریق فی السعیر. کتنی ہو گئی؟ اب سننا, حضرت جبرائیل آئے, کہا میرے نبی ساتویں جہنم بہت خطرناک ہے. حضرت جبرائیل نے کہا میرے نبی ساتویں جہنم بہت خطرناک ہے, تو ہم کو رونا نہیں آتا. ہمارے نبی نے صرف اتنا سنا کہ ساتویں جہنم سب جہنموں سے خطرناک ہے. ہمارے نبی کی آنکھوں میں آنسو آئے اور پوچھا جبرائیل اس کا نام کیا ہے؟ جبرائیل نے کہا ویلون ویلون. تو ہمارے نبی کی آنکھوں میں اور آنسو آ گئے ویلون کا ترجمہ سن کے. ہمارے نبی بہت روئے, کہا جبرائیل تم بار بار کہتے ہو یہ جہنم بہت خطرناک ہے, بہت خطرناک ہے, کیا پرابلم کیا ہے؟ یہ جہنم میں کیا خطرناک ہے؟ حضرت جبرائیل نے کہا میرے نبی اتنی خطرناک ہے, یہ جہنم میں جو جائے گا اس کے بدن پہ جو چھتڑا ہوگا نا چھتڑا, اس کو دنیا میں لاؤ تو پوری دنیا جل کے ختم ہو جائے. پھر حضرت جبرائیل نے کہا میرے اللہ کی قسم یہ جہنم اتنی خطرناک ہے, اس میں جو پینے کو دیا جائے گا نا اس کا ایک گھونٹ سمندر میں ڈالو تو پورے سمندر کا پانی کڑوا ہو جائے. پھر حضرت جبرائیل نے آخری بات کہی میرے اللہ کی قسم میرے نبی یہ جہنم میں جو لوہا ہوگا نا جسے اٹکایا جائے گا, وہ لوہے کا ایک ٹکڑا پہاڑ پہ ڈالو تو پہاڑ بھی چورا چورا ہو جا رہے. تو ہمارے نبی بہت روئے, کہا جبرائیل یہ جہنم ویلون تو بہت خطرناک ہے. حضرت جبرائیل نے کہا سب سے خطرناک ہے. ہمارے نبی نے فرمایا جبرائیل بتاؤ نا اس میں کون جائے گا؟ جبرائیل نے کہا کون جائے گا؟ فرعون جائے گا, قارون جائے گا, حامان جائے گا, اور آپ کا دشمن ابو جہل جائے گا. اور حضرت جبرائیل رک گئے. ہمارے نبی نے کہا کون اور؟ حضرت جبرائیل نے کہا نہیں آپ بہت روئیں گے میرے نبی, آپ بہت روئیں گے. ہمارے نبی نے کہا کون ہے؟ رو ہی رہا ہوں میں تو, ویسے ہی رو رہا ہوں, مجھے بتاؤ نا. حضرت جبرائیل نے کہا اللہ کی قسم فرعون, قارون, حامان, ابو جہل. حضرت جبرائیل نے کہا میرے نبی رونا نہیں, آپ کی امت میں جس نے جان بوجھ کر ایک نماز چھوڑی ہوگی کل دانے کیا ہوگا وہ بھی اسی جہنم میں جائے گا, وہ بھی اسی جہنم. پر جیسے ہمارے نبی نے سنا کہا جبرائیل نہیں میرا امت ہی نہیں جائے گا, میرا کلمہ پڑھنے والا امت ہی نہیں جائے گا. جبرائیل نے کہا کچھ نہیں کر سکتے, اللہ نے فیصلہ کر لیا ہے. اور قرآن میں آ گیا, پڑھو نا آپ لوگ بھی پڑھو نا, قرآن میں آ گیا ارائیت الذی یکذب بالدین, آگے فذلک الذی یدعو الیتیم, آگے ولا یعض علی طعام المسکین. پھر ف ویل, ف الگ عربی گرامر میں, ف الگ ویل وہ جہنم کا نام ہے جس نے فرعون, قارون, حامان, ابو جہل. اللہ فرماتا فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون الذین هم يراءون ويمنعون الماعون. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا آخری جہنم جس میں ابو جہل جائے گا, فرعون, قارون, حامان جائے گا. اللہ فرماتے امت کا بے نمازی جانا ہے. میں آپ کو پوچھ رہا ہوں جانا ہے؟ کیونکہ بالکل چوکھا دودھ کا دودھ پانی کا پانی الگ. اللہ نے صاف کہہ دیا جو نمازی ہوگا میرے نبی کا ہاتھ اس کے ہاتھ میں ہوگا جنت میں جائے گا, بے نمازی ہوگا ابو جہل کمینے کے ساتھ جائے گا جہنم میں. اب آپ کے ہاتھ میں دونوں چیزیں ہیں, اللہ نے دونوں چیزیں رکھی, نمازی بن جا نبی کے ہاتھوں ہاتھ جنت میں چلا جا. بولو سبحان اللہ. بے نمازی بن جا ابو جہل کے ساتھ جہنم میں چلا جا, اللہ نے دونوں راستے کھولے. بولو اللہ نے, اللہ نے فرمایا, پڑھو نا ونفسی وما سواها فأيغمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. اللہ
اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہر جان کی قسم ہے میں نے دونوں طاقت دیے, گناہ کرنے کی بھی طاقت دیے, نماز چھوڑنے کی بھی طاقت دیے, نماز پڑھنے کی بھی طاقت دیے, لیکن کامیاب ہو گیا جو نمازی بن گیا, برباد ہو گیا جو بے نمازی ہو گیا. اس لیے میرے پیاروں کون کون ارادہ کرتا, پکا ارادہ بھائی, میں نے سب ملا کے تین باتیں کہی. سب سے پہلی بات تو ایک اللہ پر بھروسہ, وہ مولانا علی نے بھی کہا کریں گے انشاءاللہ ایمان کا سودا. بولو بولے ایمان کا سودا. نمبر دو میں نے کہا موبائل, کون کون تیار ہاتھ اوپر کرو, یہ گندا والا موبائل نہیں اچھا والا موبائل, ہاں انشاءاللہ. پھر نمبر تین میں نے کہا درود شریف پڑھو گے انشاءاللہ. بھائی حضرت علی نے درود شریف پڑھا تو وہ فقیر کے ہاتھ میں پیسہ آیا. ہم درود پڑھیں گے کیا ہمارے گھر میں روزی کا دروازہ نہیں کھلے گا, پڑھیں گے نا درود شریف انشاءاللہ. اور نمبر چار میں نے آپ کو کہا نماز کی پابندی کریں, کریں گے انشاءاللہ. اب ایک آخری بات ہے, ٹائم ہے آپ کے پاس, صرف پانچ منٹ میں آپ کے لوں گا. آخری بات, روزانہ ہماری ماں بہنیں بھی بیٹھی ہیں نا, آپ بھی بیٹھے, روزانہ پانچ منٹ نکالو. کون کون نکالے گا؟ میں نے کوئی لمبے پانچ گھنٹے نہیں مانگے آپ سے, کتنی جب آپ کو جی میں آئے تب پانچ منٹ نکالو, ہاں کوئی کونا پکڑ لو, اللہ سے مانگو اللہ میں گنہ گار ہوں اللہ. اس لیے کہ ہم نے توبہ کرنا ہی بند کر لیا ہے. سچ بول ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ ہم تو نماز کے بعد ہی سیدھی دعا نہیں کرتے. ہاں مولانا انور صاحب نماز ہو جائے گی نا, امام صاحب بےچارا السلام علیکم و رحمۃ اللہ, السلام علیکم و رحمۃ اللہ, پھر امام صاحب سے اللہم اللہم صلی اللہ, یہ سب لوگ یہاں سے اٹھا کے مسجد کا پنکھا کیسا ہے. اور کتنے لوگ کے اتنے نکم میں امام صاحب دعا مانگ رہے ہیں, کتنے لوگ کی رکھا دے بھائی تیرے باپ کا کیا جاتا ہے, کتنے لوگ صحیح. اور پھر میں نے تو وہاں بمبئی میں دیکھا, جب میں بمبئی میں رہتا تھا نا تو امام صاحب دعا مانگ رہے, اس کو دعا ہوا سے کوئی مطلب نہیں, چپ دعا ہو گئی لگی ہو گئی, توبہ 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 توبہ. تو میں نے کہا کیا ہوا, یہ کیوں ایسا کرتا تھا, گنا ہوئے نا تو توبہ. میں نے کہا اتنا بڑا گنا کے زور سے مانا پھاڑ کر کے توبہ توبہ توبہ, یہ تو تیرے کو شاباشی دے رہا ہے. اس لیے میں آپ تمام سے کہوں گا میرے دوستوں, پانچ منٹ آپ کی لوں گا روزانہ, کتنے منٹ نکالو گے؟ میں اور آپ دونوں بولو نکالیں گے انشاءاللہ. کوئی نہیں ہوئے کوئی نہیں ہوئے, ایک گھر کا کونا پکڑ لے اور شروع کر دے اللہ بہت گنہ گار ہو اللہ, میری دکان نہیں چل رہی اللہ, میرا مکان میں پرابلم ہے اللہ, سچ بتاؤ سارے پرابلم کو سالو کرنے والا کون ہے؟ آپ کو ایک بات بتاؤ, اللہ اتنا رحمان ہے, اتنا رحمان ہے, آپ کو شاید سنا نہیں ہوگا آپ نے, قیامت میں اللہ ایک بندے کو بلائے گا ادھر ادھر, حالانکہ پورا قیامت کا میدان گچا گچ بھرا ہوگا, اس کی ماں بھی ہوگی, اس کا باپ بھی ہوگا, اس کا چچا بھی ہوگا, اس کا پورے رشتے دار ہوں گے, اس کا پورا کٹمب ہوگا, ارے پورا سورج سب کو بھرا ہوگا, اور اللہ تعالیٰ ایک بندے کو کہیں گے ادھر آ, حالانکہ وہ بندہ سب کی نظر میں بہت اچھا, اللہ بلائیں گے ادھر آ, آئے گا اللہ کہیں گے کون کون سے گناہ کیا, کون کون سے گناہ کیا, دیکھیے گا اتنے سب لوگ پیچھے کہے گا اللہ کچھ بھی نہیں کیا, تیری قسم میں نے کوئی گناہ نہیں کیا, اللہ کہیں گے جھوٹ بولتا ہے. پھر اللہ گھلانا شروع کر دیں, یہ گناہ کیا یہ گناہ کیا یہ گناہ کیا, اور اللہ بڑے غصے میں کہیں گے بول کیا کہ نہیں کیا, ورنہ جہنم تیار ہے. کہے گا اللہ کیا, جو تو بولتا ہے سب برابر ہے. بولو میں نے گناہ, ساتھ میں بولو میں نے گناہ. تو اللہ پھر پوچھے گی بتا اب کیا کروں تیرے ساتھ, تو وہ بندہ روتے روتے کہے گا اللہ ایک سزا تو دے دیا اب کتنی سزا دے گا؟ تو اللہ کہے گی میں نے کون سی سزا دی تجھے بھائی, ابھی تک تو میں نے کوئی سزا میں نے مارا بھی نہیں جھاڑا بھی نہیں, تو کون سی؟ تو اللہ سب پیچھے سب کو معلوم ہو گیا, تو ایک دم زور سے پوچھا اور میں نے ہاں بولا, پیچھے میری ماں میرے ابا میرے دادا میرے نانا میرے چچا میرا سورت والے کٹمب والے سب کو معلوم ہو گیا. تو اللہ کہے گی سب کو کیسے معلوم ہو گیا؟ کہا سب کے بیچ میں سے تو میرے کو بلایا, تو اتنا زور زور سے تم پوچھے میں نے جواب دیا, اب اس سے بڑھ کر کیا سزا ہوگی کہ سب کے سامنے میں ذلیل ہو گیا؟ اللہ کہے گے پیچھے دیکھ پیچھے دیکھ, تو یوں مڑ کے پیچھے دیکھے گا کوئی بھی نہیں, بولو کوئی نہیں, صرف نور ہی نور نور ہی نور. تو کہے گا اللہ کہاں چلے گئے؟ اللہ کہے گا میرا بندہ تو نے میری رحمت کو اتنا کم سمجھا, ارے جس اللہ نے دنیا میں تیرے گناہ کو چھپا دیا آج بھی میرے نور کے سائے میں تجھے لے لیا, کسی کو نہیں معلوم کہ میں اور تو کیا بات کر رہے, جا آج بھی میں نے تیرے گناہوں کو معاف کر دیا. میرے دوست وہ اللہ ہے, وہ اللہ ہے رحمان ہے رحیم ہے, اللہ کی قسم میرے دوستو, ساتھ میں بولو نا ہمارے نبی سے بڑھ کر
کوئی نبی نہیں اور ہمارے اللہ سے بڑھ کر کوئی معبود نہیں. پورا مجمع پکی توبہ کرے, بولو کریں گے, ابھی توبہ کریں گے انشاءاللہ. سامنے بولو نا, ہمارے نبی سے بڑھ کر کوئی نبی نہیں, ہمارے اللہ سے بڑھ کر کوئی اللہ نہیں. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. میں پوری مسجد والوں کا, یہاں کے جوانوں کا جنہوں نے یہاں مسجد کے اوپر کھانے کا انتظام کیا, بہت اچھا کھلایا پلایا, اللہ ہمارے جوانوں کو دن دگنی رات چگنی ترقیات سے مالا مال فرمائے. آپ سب کا, خصوصاً مولانا اکبر صاحب کا, یہاں مسجد کے متولیوں کا, ذمہ داروں کا, اور اتنی بڑی مسجد کو دیکھ کر میں آپ تمام کا شکریہ ادا کرتا ہوں. ابھی بھی مسجد پر کچھ قرض ہے, مولانا اکبر صاحب نے بتایا تقریباً 12 لاکھ کا قرض باقی ہے, اسے ادا کرنا ہے, اور یہ مسجد کو ہمارے لیے نجات کا ذریعہ بنانا ہے. اللہ سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. یہ مسجد شاندار بنی, بولو یہ مسجد, پورے محلے والے 5 وقت کی نماز پڑھے تو مسجد جاندار بھی ہو جائے. شاندار بنانا کوئی کمال, جاندار بنانا کمال ہے. تو بھائی کریں گے, سب کریں گے انشاءاللہ. سب کو ارادہ کرو بھائی, جیسے ابھی بیان میں آئے نا, ارادہ کرو ہم فجر کی نماز پڑھیں گے بولے انشاءاللہ. اور باقی نمازیں کوئی آدمی کاروبار میں ہوتا تو سورت میں بہت ساری مسجدیں ہیں, لیکن فجر کی نماز میں آدمی گھر میں ہی رہتا ہے تو گھر سے اٹھے سنتیں پڑھے اور یہاں آ کے فجر کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھے, بولو پڑھیں گے انشاءاللہ. کیونکہ نماز ہمارے نبی کا دامن ہے, بولو نماز مصطفیٰ کا دامن, اور ہم لوگ بولتے ہیں مصطفیٰ کا دامن نہیں چھوڑیں گے, یعنی نماز کا دامن نہیں چھوڑیں گے. بھائی سب کریں گے عمل کریں گے ان شاء اللہ. خیر میرے پیاروں, ایک بہت دکھ کے ساتھ اور افسوس کے ساتھ اور غم کے ساتھ ایک اعلان میں کر رہا ہوں میرے پیاروں, بہت ضروری اعلان ہے. میرا کچھ دن پہلے حیدرآباد کا سفر ہوا, اس سے پہلے بھی سفر ہوا. وہاں حیدرآباد میں بہت دور آپ چلتے جاؤ 200-250 کلو میٹر پر ایک آبادی آتی ہے کریم نگر کے. وہاں پھر اندر جاؤ تو بہت چھوٹے گاؤں. میں وہاں بیان کے سلسلے میں گیا, لیکن میرے پیاروں میں آپ کو سچ بتاؤں, وہاں ایک مدرسے کو دیکھا مولانا انور, دیکھ کے اتنا دکھا. چھوٹے بچے, میرے دوستو ٹھنڈی کا موسم, نہ سویٹر ہے نہ کمبل ہے, ایک چھوٹا سا کمرہ ہے, اس میں ایسے ایسے چپکے سمیٹے سوئے. ہمارے بچوں کو دیکھو, میرے بچوں کو دیکھو, ہم کو ایسا لگتا ہے اللہ نے ہم کو کتنی نعمتیں دی ہیں, ہم کتنا, بلکہ ہمارا مدرسہ دیکھو ماشاء اللہ, سب کے گرم پانی کا انتظام, ٹھنڈے پانی کا انتظام, گوشت کا انتظام, اس کا انتظام, اس کا انتظام, سویٹر کا انتظام, کمبل کا انتظام, یعنی کسی بچے کو ایک شکایت کا موقع نہیں دیتے, ایسا رکھتے جیسا باپ اپنے بیٹے کو رکھتا. لیکن وہاں جا کر, اور جیسے جیسے ہم گاؤں میں بڑھتے جاتے, بہت عجیب و غریب معاملہ میرے دوستوں, کیا کھاتے کیا پیتے کیا پہنتے, کیسے ٹھنڈی کے موسم میں تڑپتے. آج میں وہاں پر گیا تو جب میں نے یہ حالات دیکھے تو وہاں سے مولانا کو لے کر آیا, یہ مولانا کا ہے کہ ہمارے مولانا کو وہاں حیدرآباد کریم نگر سے بےچارے تکلیف اٹھا کر آئے. میں نے کہا مولانا آپ آ جاؤ, میں تقریباً آپ کو ایک ہفتہ اپنے ساتھ میں رکھوں گا, جہاں جہاں میں بیان کرنے جاؤں گا وہاں ہم جوڑی پھیلا دیں گے, ہم غریب جوڑی پھیلا دیں گے, آپ کے پاس جو بھی زکات ہوگا, صدقہ ہوگا, فطرہ ہوگا, فدیہ ہوگا, آپ بھیج دو, یہ مولانا لے کر جائیں گے. یہ مولانا بہت محنت کرتے ہیں, بہت محنت. میں نے دیکھا یہ مولانا ایسا دوڑتے کبھی بس میں لٹک جاتے ہیں, کبھی سائیکل پہ لٹک جاتے ہیں, کبھی ٹو ویلر پر چلے جاتے ہیں, کبھی ادھر جاتے, کبھی ابھی انہوں نے ایک اچھی پروگرام بنایا کہ وہاں کی جو عورتیں ہیں, صحیح میں مولانا وہاں کی عورتوں کو علی ماتا سا معلوم نہیں ہے, یہ باقاعدہ مکتبوں کا انتظام. تو یہ ہمارے مولانا رضوان صاحب حیدرآباد کریم نگر سے آئے, اب نگر سے لے کر اینڈ آف حیدرآباد تک بہت محنتیں کرتے ہیں. اس لیے میں آپ سے کہوں گا کہیں پہ میں رومال پھیلا دوں گا, سمجھو کہ میں بھکاری آپ کے پاس آ ہوں, کہ یہ رومال پھیلا دوں گا, ایک ایک آدمی ملاقات کرے جائے, جو بھی دیتے جائیے ان کو دے دیں گے. یہ انشاءاللہ ایک ہفتے کے بعد حیدرآباد جائیں گے اور وہاں جا کر جو بھی انتظام کریں گے القسم قیامت تک ثواب تو ہم کو ملتا رہے گا, کیونکہ میرے اندر تو وہ طاقت ہے کہ ہم حیدرآباد جائے, وہاں جا کے رات گزارے, وہاں جا کے ان کا کام دیکھے, وہاں جا کے ہم ان بچوں کے سر پہ ہاتھ پھیرے, اتنی تو ہم میں طاقت نہیں. کم سے کم اتنا کرے, یہاں دے دے اور قیامت میں اوپر سے لے لے, بولو کریں ان شاء اللہ. تو سب لوگ اور ہماری ماں بہنیں جہاں بھی بیٹھی ہو, کوئی ایک بہن ذمہ دار بن جائے, سمجھ لے قاری احمد علی کی بیٹی ہے, بہن ہے, وہ کھڑی ہو جائے اور وہ بھی ساری عورتوں میں اپنی جھولی لے کر جائے اور جو ہو سکے آپ دے دیں. اور یہ مولانا نے جو سفر کیا ہے, ایک ارادہ کر کے سفر کیا ہے, اور میں بھی ان کو بلایا, ایک ہمت کر کے آیا. حالانکہ ہم بیانوں میں چندہ نہیں کرتے, ہاں چندہ لے اس مسجد کا چندہ کرتے ہیں یا کبھی اس علاقے کا چندہ کرتے ہیں, لیکن ہمارا اپنا چندہ کبھی نہیں. یہ بھی حیدرآباد سے آئے, بہت
بہت دور سے تبلیغ کے واسطے آئے ہیں. میرے پیاروں آپ سے جو ہو سکے جتنا ہو سکے سب دو گے ان شاء اللہ, میرے بولو نا سب دے گے ان شاء اللہ, اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے. اچھا میں کارڈ بھی لے کر آیا ہوں, کس کو دیا کارڈ؟ جی کون ہے بھی بھائی, کون ہے بھائی یہاں پر؟ زکی بھائی آپ ہیں؟ دیکھو ماشاء اللہ ان کو ایک کارڈ دیا ہوں. یہ کارڈ میں نے کیوں چھپایا وہ بھی آپ کو اس لیے چھپوایا مولانا, جتنے میرے پاس تعویذ کے لیے آتے ہیں نا اکثر لوگوں کی ایک ہی شکایت ہے, مولانا دکان نہیں چلتی قرضے میں ڈوب گیا, دکان نہیں چلتی اور بولو قرضے میں. اب کتنوں کو تعویذ دیں گے قرضے سے ہٹانے کی بھائی, کتنوں کو دیں گے اور کیسے ہٹائیں گے؟ ڈائریکٹ تعویذیں چھوڑو, ڈائریکٹ ہمارے نبی جو کہتے وہ دعا پڑھو, اس لیے کہ سب تعویذیں فیل ہوگی مگر نبی کی دعا کبھی فیل. ہمارے نبی نے دعا بتائی اور قسم کھا کر بتایا یہ دعا پڑھو اللہ غیب کی طاقت سے تمہارے قرضے کو بھی ادا کرے گا اور تمہارے گھر میں بھی اللہ چین اور سکون عطا کرے گا. وہ دعا چھپی ہوئی گجراتی میں عربی میں زکی بھائی کو دی ہے, جاتے جاتے لے جانا, اپنی ماں بہنوں بیٹیوں کو بھی پہنچانا, دعا بہت آسان ہے. اللہم انی اعوذ بک من الغم والحزن واعوذ بک من العجز والکسل واعوذ بک من الجبن والبخل واعوذ بک من غلبۃ الدین وقہر الرجال. بس دو لائن کی دعا ہے, پڑھتے جاؤ گے کاغذ جیب میں رکھو گے, پڑھتے جاؤ گے پڑھتے جاؤ گے, اللہ غیب کی طاقت سے قرض ادا کروائے گا اور جس کو قرض نہ ہو وہ بھی پڑھے, کیونکہ صرف قرض کا معاملہ نہیں ہے گھر میں چین سکون کا بھی معاملہ اس میں رکھا ہوا ہے. تو بھائی تم لے کے جائیے ان شاء اللہ, سچی بھائی بار بار باہر کھڑے رہیں گے, ایک ایک لے کے جانا, پہلے میری ملاقات کرنا, یا رومال جو رکھا ہو وہ دے دینا اور اس کے بعد میں باہر کاٹ لیتے ہوئے چلے جانا. اللہ تعالیٰ آپ کے جان میں مال میں عمر میں خوب برکت عطا فرمائے. اور پھر ایک مرتبہ دل و جان سے یہ مسجد یہ جھومر یہ پنکھے مان انور آپ کی قبر تو ٹم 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 ہوتی رہے گی ماشاء اللہ. اللہ قبول فرمائے کہ اتنی محنت آپ نے کی ہے, بہت محنت آپ کی ہے, کیونکہ مسجد بنانا کوئی آسان کام نہیں ہے, تعمیری کام کنسٹرکشن کام بہت بڑا ہوتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ جنہوں نے جس لائن سے بھی مدد کی ہو بھائی کچھ نہ دیا دعا تو کیا نا, اللہ سب کو جان مال میں بلکہ پورے محلے کو اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں جہاں میں قبول فرمائے. جب مولانا انور میری درخواست سے سب لائن بند کریں, ہم لوگ دو منٹ اللہ کا ذکر کریں گے, درود پاک پڑھیں گے اور اس کے بعد اچھا ہم ذکر کرنے والے ہیں, اس سے پہلے میں بتاؤں بالکل صحیح حدیث, جب سب لوگ بیٹھ جاتے ہیں اور آپس میں اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو فرشتے ان کو گھیر لیتے اور اللہ کیا فرماتے معلوم, جیسا ذکر ختم ہوا اللہ فرماتے کھڑے ہو جاؤ غفرت لکم, اللہ کہتا کھڑے ہو جاؤ میں نے تم سب کی مغفرت کر دی ہے. تو بھائی سب کریں گے ان شاء اللہ, کوئی شرمانے ورمانے کی بات نہیں, پیار محبت کے ساتھ سب ذکر کریں, اللہ تعالیٰ ہمارے ذکر کو قبول فرمائے. کیا لکھا ہے؟ ٹھیک ہے, مغفرت کے لیے دعا بشرا بیگم ہاشمی. حاجی بھائی دو کی مغفرت کے لیے دعا کی درخواست آئیے, ایک حاجی یوسف بھائی پٹیل اور ایک بشرا بیگم ہاشمی. اللہ تعالیٰ تمام مرحومین مرحومات کی مغفرت فرمائے. اس میں کیا لکھا ہے؟ اسماعیل یوسف بھائی پٹیل. کیا ہے؟ اسماعیل یوسف بھائی پٹیل ان کا انتقال ہو گیا, دعا کرے اللہ تعالیٰ ان کی بھی مغفرت. جی ان کا نام عطا اللہ ہے, یہاں کوئی عطا اللہ نام کے. خیر آپ لوگ تو باہر کھڑے ہو جاؤ, ویسے میرے خیال سے کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں, یہیں پہ سب سے لے لوں گا بھائی, یہ لوگ اچھے ہیں یہیں پہ دے دیں گے, باہر کائے کو رومال لے کے کھڑے ہوئے. میں یہ بچہ یہاں پر بیٹھا وہ کہتا شاہ عطا اللہ بخاری کا خطبہ پڑھے, پڑھیں گے انشاءاللہ؟ نہیں پڑھوں گا تو میں, آپ لوگ میرا ساتھ دو گے انشاءاللہ. پر ہمارے عبد القیوم بیٹا کہہ رہا ہے قرات سبا پڑھو, میں پہلے قرات سبا پڑھ لیتا ہوں پھر شاہ عطا اللہ بخاری کا خطبہ پھر ذکر اور پھر دعا. سب تیار ہو رہے ہیں انشاءاللہ؟ نہیں ناراض تو نہیں نا کوئی, سب سنیں گے اور عمل کریں گے انشاءاللہ. چلو پہلے قرات سبا میں پڑھ کے بتا دیتا ہوں اور دعا کرو. یہاں جتنے بچے بیٹھے نا مولانا انور صاحب, اللہ سب کو حافظ کامل بنائے, سب کو قاری کامل بنائے, عالم باعمل بنائے, ماں باپ کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے. تو سنتے جانا کہ یہ قرات سبا جس میں پروناؤنسیشن بدل جائے گا لیکن ٹرانسلیشن نہیں بدلے گا. ہماری ماں بہنیں بھی سنیں آپ بھی سنیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم
ملك يوم الدين فالحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين فالحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط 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 المستقيم صراط الذين صراط الذين صراط الذين أنعمت عليهم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللہ تعالیٰ قرآن سے سب کو محبت عطا فرمائے. اب میرے دوستوں میں شاہ طاؤلہ بخاری کا جیسے وہ بچے نے کہا ان کے کہنے پر میں پڑھ رہا ہوں, لیکن اس کا آخری کلمہ اللہ ہوگا. آپ لوگ بھی ساتھ میں بولو گے؟ بھائی سب مرد ہیں ماشاءاللہ, آواز کوئی پردہ نہیں ہے. ساتھ میں بولو نا, میری زبان پر آخری کلمہ اللہ, آپ سب کی زبان پر بھی اللہ. میں ساتھ میں بولو نا, آپ سب کی زبان پر بھی اللہ. شروع کریں. الحمد للہ الواحد المتوحد بالوحدانیتی ہو اللہ. ساتھ میں الفرد المتفرد بالفردانیتی ہو اللہ. العزيز المتعزز بالعزة هو الله. كالقدير المقتدر بالقدرة هو الله. كالأول هو الله والآخر هو الله الظاهر هو الله الباطن هو الله قبل كل شيء هو الله وبعد كل شيء هو الله الخالق لجميع المخلوقات هو الله الرازق لجميع المرزوقات هو الله. شروع کریں. الله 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 إلا الله.
بھائی سب درود پڑھیں گے نہیں انشاءاللہ. درود پڑھنے سے پہلے حدیث پاک بتاؤں, سب سنیں گے نہیں انشاءاللہ. میرے دوستو مدینہ بہت پیارا ہے, بولو مدینہ بہت پیارا. بولو نا اللہ آپ کو مدینہ جانا نصیب فرمائے, بلکہ ہماری آخری گھڑی آئے.